أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. सॉरी थोड़ा वालेकुम अस्माए मौसूला आज हमने पढ़ने लास्ट टाइम हमने पढ़ा था अस्मा इस्तफाम, ठीक है ना। यही खत्म किया था ना हमने। और अस्मा इस्तफाम कितने होते हैं? ये 9 होते हैं, ठीक है। और कभी कभी ये क्या होते हैं, हरफ जर के साथ भी आ जाते हैं। सही है, जैसे अन हरफ जर है, ली हरफ जर है, सॉरी अस्मा इस्तफाम ये हरफ जर हैं, सॉरी। और ये भी और ये भी हरफ जर है, और इनके आगे आगे क्या आ रहे हैं? अस्मा इस्तफाम आ रहे हैं। और ये फिर क्या बन जाता है? लिमन में नई ना इलाइना। तो इस तरीके से भी यूज होते हैं। अच्छा, कम और बिकम में क्या फर्क होता है? कम का क्या मतलब होता है? कम का मीनिंग क्या होता है? कित, कम किताबन कितने इंदा में का। कितने हाँ, कम कितने किताबन इंदा का। कितना आ, कितनी किताबें हैं? हाउ मैनी। हाउ मैनी, ठीक है ना। हाउ मैनी इसका मीनिंग होता है कितनी किताबें हैं तुम्हारे। और बिकम का मतलब क्या होता है? उसका भी हाउ कितने मैनी में होता है। वो कीमत होता है ना मैम। हाँ, कीमत होती है। हाउ मच, ठीक है। दोनों का मीनिंग में फर्क करें, बाकी सब ठीक है, बाकी कुछ मुश्किल नहीं है। लेकिन ये कम और बिकम के मीनिंग में फर्क है। ये हाउ मेनी बुक्स डू यू हैव, और ये क्या है? हाउ मच। हाउ मच हाउ मच, किताब की कितनी कॉस्ट ऑफ कीमत। दिस बुक। हाँ, कॉस्ट। हाउ मच कॉस्ट फॉर दिस बुक, है ना। तो दोनों में फर्क करना है। और इसके जवाब में फिर बी आएगा, और इसके जवाब में बी नहीं आएगा। इसका जो आगे इसम आएगा वो तमयीज आएगा। कम किताबन इंदा का, है ना। कम दुलारन इंदा का, तुम्हारे पास हाउ मैनी डॉलर्स, ठीक है, कितने हैं। तो उसका जवाब क्या होगा? फिर वो बताएगा इंदी दुलार है, इन्नी मेरे पास $2 है। सही है, या जितने भी उसने बताने हैं। और इसमें क्या है? कीमत कितनी है, तो फिर उसमें आपने बी लगाना है। सही है जवाब में। तो ये हमने किया था, ऊपर सारा किया था ये वाला। और इसको मैंने दरारे अस्मा इस्तफाम पढ़े थे हमने, ये सारे देखें। 8 9 9 है, ठीक है। टोटल कितने हैं? 9 है। उसमें फिर हमने कम इस्तफामिया भी पढ़ा, और कम खबरिया भी पढ़ा। तो कम की भी 2 किस्में हो जाती हैं आगे जाके। कम जो होता है उसकी 2 किस्में होती हैं। एक तो कम और बिकम होता है ना, उसका मीनिंग तो मैंने बता दिया। और एक कम भी 2 तरह का हो जाता है। एक कम होता है जो हाउ मैनी हाउ मच का मानी देता है, और उसका यानी उसमें उसमें आपका क्या होता है फिर? ये वाला मीनिंग यूज होता है। और ये इसमें ये क्वेश्चन के लिए होता है, ठीक है। और ये वाला जो होता है ये क्वेश्चन के लिए नहीं होता। कम किताबन इंदा का, ये आपका कम इस्तफामिया है, ठीक है। इसमें आपका क्या है? तेरी उम्र कितनी है? कम सनतन उम्र का। कम खबरिया जो होता है ना, इसमें क्वेश्चन नहीं आता। इसका मतलब क्या होता है? हाउ मच। इसका इसके बाद जो इसम आता है वो मंसूब और वाहिद होता है। मंसूब होता है, वाहिद होता है, और नकरा नकरा होता है, ठीक है। मुजक्कर भी हो सकता है, मुन्नस भी हो सकता है। ये कम इस्तफामिया है। कम खबरिया में क्या होता है? ये मजरूर होता है, मिन के बाद आता है। मिन जन्नतिन, मिनल कुरूनी। तो ये कम खबरिया है। तो इसमें कोई खबर दी जा रही होती है। और इसमें क्या होता है? मंसूब नहीं आता बल्कि मजरूर आता है। और मजरूर क्यों हो जाता है? वो उससे पहले हरफ जर मिन आ जाता है, ठीक है। तो यहां तक ये बात खत्म हो गई। अब वो लगा रहे हैं हरफ जर साथ। तो ये आगे जितने भी आ रहे हैं हरफ जरा के साथ आ रहे हैं। बी के ऊपर भी हरफ जर आ जाता है, तो बी कम बन जाता है। तो कम के बारे में, कम जो है कम जो है वो 2 तरह का है। एक है कम इस्तफामिया, एक है कम खबरिया, ठीक है। खबरिया में क्वेश्चन नहीं होता, इस्तफामिया में क्वेश्चन होता है, सवाल किया जाता है। और कम जो इस्तफामिया होता है उसके बाद इसम मंसूब होता है और नकरा होता है, ठीक है। और जो आपका कम इस्तफामिया जो इस्तफामिया होता है उसमें तो वाहिद मंसूब और नकरा इसम आता है ना, जिसको हम क्या कहते हैं? वाहिद मंसूब इसम। जो आगे आ रहा होता है नकरा, कम के बाद तम का, उसको तमयीज। तमयीज, उसको तमयीज कहते हैं, ठीक है। उसको तमयीज कहते हैं, तमीज भी कह सकते हैं, तमयीज भी कह सकते हैं। तो ये कम क्या है? ये सवालिया है, इस्तफामिया है। और कम खबरिया जो होता है उसमें ऐसा नहीं होता है कि वाहिद मंसूब नकरा इसम आए, बल्कि उसमें क्या आता है कि मिन के साथ आगे मजरूर इसम आता है। मिन आता है और मिन के बाद वजह से वो मजरूर हो जाता है। तो वो कम खबरिया है। फिर
बिकम भी होता है। अब बिकम का क्या मतलब होता है? कितने में खरीदा, कितने में। फॉर हाउ मच, फॉर हाउ मच इसका मीनिंग होगा। ठीक है, तो इसका मीनिंग फॉर हाउ मच, कितने में खरीदा, तो ये बताना पड़ी, कीमत बताने के लिए फिर उसको बताना पड़ता है, बी जवाब में भी लाना पड़ता है। तो बेसिकली कम दो तरह का है, कम इस्तफामिया खबरिया। खबरिया जो होता है वो मिन के साथ मजरूर होके आता है, इस्तफामिया जो होता है वो वाहिद मंसूब नकरा आता है। बिकम किस लिए आता है? कीमत पूछने के लिए आता है। और ये हरफ जर के साथ कम जब लगाते हैं तो फिर बिकम बन जाता है। तो इसमें भी सवाल ही होता है, ये भी सवालिया ही होता है। इसमें कीमत पूछी जाती है कि ये चीज कितने की है, कितने में तुम खरीदी या कितने में बेची। सही है, तो उस तरह से होता है। काम के बारे में हो गया। अब अस्माए मौसूला आज हमने पढ़ने, कौन पढ़ेगा आके? अब शाइन आ जाए, आप पढ़े। जी। ये भी जी अस्मा होते हैं, ठीक है, जी। अस्मा होते हैं। अस्माए अस्मा इस्तफाम के बाद अस्माए मौसूला पढ़ रहे हैं। जी। मार्फा की अस्माए अकसाम, मौसूला मार्फा की अकसाम, मार्फा की जी। कितनी अकसाम होती है, जरा गिनवाएं। 7। हम्म सबसे पहले अलम। अलम, जमीर, इसमें इशारा। जमीर उसकी जगह इस्तेमाल होती है अलम की जगह। फिर इशारा जी जो होता है वो उसकी तरफ इशारा करने के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है, जी उसके बाद इसम मौसूल। इसम मौसूल कह लें या जी मुरब्बिल नाम इसम कह लें, इसम मौसूल। और जी। उसके बाद मुरफ़ बिल्लाम इसम। मौरफ बिल्लाम और मुजाफ इलल मारिफा। मुरफ़ बिल्लाम इसम। कितने हो गए? 5 हो गए। अब जी। आपका आ जाएगा नंबर मुजाफ 6। हर्फ इलल अरफा। निदा। मुजाफ इलल मारफा, वो भी मारफा होता है। मुजाफ हरफ इलल निदा। मारफा का क्या मतलब होता है? वो मुजाफ जो मारफा की तरफ मुजाफ हो। जी। और उसके बाद क्या होता है? नंबर हरफ 7। निदा। ये नंबर 6 निदा। है। नंबर 7 हरफ क्या है? निदा। हरफ निदा। हर्फ निदा। नहीं, हरफ निदा नहीं। जी। वो होता है मुअर्रफ बिन निदा। मुअर्रफ अच्छा जी। बिन निदा, वो जो हरफ निदा के बाद आता है ना, वो भी तो जी। मारफा बनता है ना। हाँ हाँ, उसी को और बोल रहे थे उस तरह। हाँ, उसी को बोल रहे थे, लेकिन आप हर्फ बोल रहे थे गलत ना। बोल रहे थे। जी हर्फ जी नहीं जी बोलना, हर्फ के बाद वाला बोलना जी है। हर्फ कब जी जी मारफा होता है? हर्फ कब मारफा होता है? हर्फ के बाद वाला मारफा होता है। और उसको कहते हैं जी मुअर्रफ बिन निदा, यानी जिसको हरफ निदा के जरिए मारफा बनाया गया हो। मुअर्रफ बिल लाम क्या होता है? जिसको अलिफ लाम लगा के मारफा बनाया गया हो। ठीक जी है। और जी मुअर्रफ बिन निदा क्या होता है? जिसको हरफ निदा लगा के मारफा बनाया गया हो। जी ठीक है, तो ये 7 किस्म होती है। इसमें से आज हम जो पढ़ रहे हैं वो इसम मौसूल है। नंबर 4, जी 5, कोई भी जी नंबर कोई भी दे सकते हैं। मुअर्रफ बिल लाम को जी पहले ले आए, इसम मौसूल को बाद में ले आए। आखिर में ये 2 ही आने हैं, 6 और 7। ठीक है। जी। मुअर्रफ बिन क्या होता है? मारफा मुजाफिल बिन अल निदा। मारफा, मुजाफिल अल मारफा और मुअर्रफ बिन निदा। बल्कि मुअर्रफ बिन जी निदा को आप मुअर्रफ बिन लाम के साथ ही लिख लें, तो आपको याद करने में भी आसानी हो जाएगी। मुअर्रफ बिन लाम लिखें और फिर मुअर्रफ बिन निदा लिख दें। जी ठीक है, जी तो ज्यादा जी आसानी हो जाएगी, कंफ्यूजन कम होगी। तो समझ सही। आ गई मुअर्रफ बिन निदा क्या होता है? वो इसम जिसे मुनादा भी कहते हैं ना, जो जी हरफ निदा के बाद आता है, जिसको मुनादा भी कहते हैं, वो मारफा हो जाता है। वो पहले क्या होता है? वो नकरा होता है। ठीक है, जब उसको हम हरफ निदा लगाते हैं या, तो अब ये मुअर्रफ बिन निदा हो जाएगा। मुअर्रफ बिन निदा का मतलब क्या है? कि वो नकरा जिसको हरफ निदा लगा के मारफा बनाया गया हो। तो अब ये इसकी तनवीन उठ जाएगी और ये मारफा बन जाएगा। या वलदू, ये मारफा हो गया अभी। जी। हालांकि अलिफ लाम नहीं आया, तनवीन हम्म। गिराई है, तब भी मारफा हो गया। ठीक है। या जी बिन तू। अब ये जो लफ्ज है इसको मुनादा भी कहते हैं और इसको मुअर्रफ बिन निदा भी कहते हैं। मुअर्रफ बिन निदा का क्या मतलब है? वो मारफा जिसे हरफ निदा लगा के मारफा किया गया हो। वो नकरा जिसे हरफ निदा लगा के मारफा बनाया गया हो। एक तो वो नकरा होता है जिसको अलिफ लाम लगा के मारफा बनाते हैं ना, वो तो मुअर्रफ बिन लाम है। और ये मुअर्रफ बिन निदा है।
بس اس کا نیا نام میں نے آج بتا دیا کیونکہ یہی نام یوز ہوتا ہے. شروع شروع میں نہیں بتاتے آپ لوگوں کو. کیوں نہیں بتاتے؟ مشکل ہوتا ہے نا. تو ہم جی منادہ کنفیوز. بتا دیتے ہیں. منادہ بتا دیتے ہیں. منادہ کا دوسرا نام ہے معرف بن ندا. اچھا اب پڑھیے آپ اسماء موصولہ. اسما کس کی جمع ہے؟ اسما کس اسم کی کی. جمع؟ اسم کی جمع ہے. تو یہ کتنے ہوتے ہیں؟ زیادہ ہوتے ہیں نا، اس لیے اس کو اسماء موصولہ کہا ہے. اسماء اشارہ، اسماء اشارہ بھی زیادہ ہوتے ہیں. اسماء ضمائر وہ بھی زیادہ ہوتے ہیں. تو اسماء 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 لگاتے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. جی. اردو میں جو کام جو کام جیم سے شروع ہونے والے الفاظ جو، جس، جہاں، جون سا وغیرہ جیسے الفاظ سے لیا جاتا ہے، انگریزی اور عربی میں یہ کام دو طرح سے لیا جاتا ہے. انگریزی میں دوز اور دیٹ کے اسماء اشارہ کو استعمال کر کے، جیسے آل دیٹ گلٹر از ناٹ گولڈ. دیٹ. ٹھیک ہاں ہے نا. آل دیٹ. اب دیٹ جی کیا اسم موصول ہے انگلش میں؟ جی جی. اور آ, دوز دوز ان- دوز بھی ہے نا. جی دوز جی جی دیٹ. اب یہ دیٹ جی جو ہے یہ دور کا اشارہ جی ہے تو یہ اشارہ ذالکہ کے لیے ہوتا ہے نا دیٹ. جی جی. اس کا دس اینڈ دیٹ. اور یہ جی کیا ہوتا ہے؟ دوز ہوتا ہے، اس کی جمع ہوتی ہے دیٹ اور دوز. ٹھیک ہے. جی اب ان جی. کو جب ہم اسماء اشارہ کو استعمال کرتے ہیں عربی میں تو وہ اسماء ہوں. موصولہ بن جاتے ہیں. دیٹ اور دوز. ایک تو وہ جی اسماء اشارے ہوتے ہیں جو شروع میں لگاتے ہیں ہم. ایک وہ اسماء اشارہ ہوتے ہیں جو درمیان میں لگاتے ہیں. جی جی. شروع میں لگاتے ہیں تو وہ تو دیٹ از اے بک، دوز آر بکس، ہے نا. ہوں. اب یہ تھوڑی آپ کا ایز اے اسم موصول موصولہ. تھوڑی یوز ہو رہا ہے. نہیں. یہ دیٹ اور دوز اشارے کے طور پہ یوز ہو رہا ہے نا. جی لیکن جی جی. عربی زبان میں ان کو جملے کے مڈل میں لاتے ہیں. عربی زبان میں انہی دو لفظوں کو انگلش میں بھی جب مڈل میں لے آتے ہیں، انگلش میں جب مڈل میں لے آتے ہیں ان دو لفظوں کو تو پھر وہ اسماء موصولہ بن جاتے ہیں. جی جی. شروع میں لائیں گے تو مبتدا بنیں گے، مڈل میں لائیں گے تو اسم موصول بن جائیں گے. اب یہاں پہ یہ سب موصول کا کام دے رہا ہے. جی لیکن عربی میں اس کو دیٹ کو نہیں یوز کرتے ہم. اس کی جگہ اللہ زی کو یوز کرتے ہیں. جی. اللہ زی کو یوز کرتے ہیں، اللہ زینا کو یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اللہ تی یوز کرتے ہیں، وہ یوز کرتے ہیں عربی میں. انگلش میں جو ہوتے ہیں یہ دیٹ اور دوز ہوتے ہیں. تو بہرحال ہمیں انگلش سے کیا لینا ہے؟ ہمیں تو کچھ نہیں لینا. تو یہ بتا رہے ہیں کہ جیسے یہ دو جو ہوتے ہیں نا استعمال ہوتے ہیں نا انگلش میں، اسی طرح عربی میں بھی اسماء موصولہ یوز ہوتے ہیں. اور ان کو انٹروگیٹو ناؤنس، ہاں، کو جملے ہاں. کے درمیان میں لا کے. انٹروگیٹو ناؤنس کیا ہوتے ہیں؟ یہ کوشچن کے لیے نا. جو ہاں. سوالیہ الفاظ ہوتے جی ہیں نا میم، جس کوشچن طرح آپ کے نکالے پرو جاتے ناؤنز ہوتے ہیں نا، جی. پروناؤنز ہوتے ہیں نا، اسی طرح انٹروگیٹو پروناؤنز بھی ہوتے ہیں نا. ناؤنز بھی ہوتے ہیں. ابھی جو ہوں. اوپر پڑھے ہیں ہم نے اوپر جی پڑھے ہیں جی. ہوں. اسماء استفہام کو جملے کے درمیان میں لا کر. تو ان کو جملے کے شروع میں لانا ہوتا ہے، لیکن اگر ان کو درمیان میں لے آئیں تو پھر یہ کیا بن جاتے ہیں؟ یہ پھر اللہ زی کا انٹروگیٹ. معنی دیتے ہیں. دا جی بک جی وچ، اب یہ تو شروع میں آتا ہے نا، کوشچن کے لیے آتا ہے نا. جی لیکن اگر ان جی کو جی. درمیان میں لے آئیں انٹروگیٹو پروناؤنس کو تو وہ کیا ہوتے ہیں؟ وہ پھر آپ کے اسم موصول بن جاتے ہیں. وہ جو کا معنی دیتے ہیں، جس کا معنی دیتے ہیں، جہاں کا معنی، جون سا کا معنی دیتے ہیں. بس یہ ہے بات ساری. اس کو سب کو چھوڑ دیں. ٹھیک ہے. ابھی ہم عربی پہ آ جاتے ہیں. عربی میں جی. اسماء استفہام کے استعمال سے عربی میں ہم، عربی میں اسماء استفہام کے استعمال سے للہ ما فی السماوات والارض. اچھا. اب صدق. مجھے آپ بتائیے کہ یہ جی. جو ماں ہے یہ کوشچن کے لیے آ رہا ہے یہاں پہ؟ نہیں یہ موصول ہے نا یہ. موصول کے طور پہ آ رہا ہے کیونکہ یہ مڈل میں آ جی گیا. جی جی تو ہم جی نے عربی میں پہچاننا ہے. اور یہ کیا جی من ہے؟ پڑھیں. جی. فذکر بالقرآن من یخاف وعیدی. جی. فذکر بالقرآنی. قرآن کے ذریعے کیا کرو؟ من نصیحت کرو. یخاف. جی کس کو نصیحت کرنی ہے؟ میں یخاف وعید، جو کہ ڈرتا ہو میری
मेरी वईद से। एक होता है वादा और एक होता है वईद। वही। कुरान में, जी। कुरान में दोनों आते हैं, वईद भी आती है और वादा भी आता है। वादा क्या चीज होती है? प्रॉमिस ना। प्रॉमिस। हाँ, खुशखबरियां। जी। और वईद क्या होती है? डरावे। जी जी जी। जो आपको बता के आपको थोड़ा डराया जाता है आखिरत के अजाब से, या वो वाईद होती है, खबरदार करने के लिए ना। तो खबरदार ये करना। बशीर वो नजीरा ये भी हो सकता है ना। हाँ, लेकिन ये वादा और वईद है ना। जी वो तो जी बशीरन व जी नजीरा, वो तो हर नबी को बशीर भी जी बनाया गया और नजीर भी बनाया गया ना। तो जी जी बशीर, जी यहाँ पे जी वादा जो है वो बशीर है, खुशखबरियां देने वाला। और वईद जी क्या है? वो आपका इंतजार करने वाला। जी नजीर, जी नजीर क्या है? इंतजार है ना। बशीर जी क्या है? बशारत है, खुशखबरी है। बशा खुश। तो अब ये लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द, तो लिल्लाहि क्या बन जाएगा? लिल्लाही जार मजरूर है उस्ताद साहब। बनेगा क्या? जार मजरूर तो हो गया ना, पुरानी हो गई कहानी, जार मजरूर है। जी। बनेगा क्या? जुमले में क्या बन रहा है? जुमले खबर में मुकद्दम। खबर मुकद्दम खबर। बनेगी। इतना डर के क्यों बोल रहे हैं? आगे अगर जुमला फेलिया नहीं आ रहा उस्ताद तो साहब फिर ये जी नहीं खबर मुकद्दम। एक्चुअली। जी जी। एक्चुअली मैं बाहर गई थी 12 बजी तो फिर अच्छा मैं। अच्छा, खबर जी मुकद्दम, ठीक है। जी अच्छा, जी जी आगे जो है ना, अगर जुमला फेलिया ना आ रहा हो ना, फेल ना आ रहा हो ना आगे, जी तो फिर ये खबर मुकद्दम ही बनता है। अगर जी फेल आ जाए तो फिर क्या बनेगा? मुतालिक बनेगा, है ना। जी जी फेल उस्ताद का तो साहब। मुतालिक बनता है ना, जार मजरूर। इसका खबर हम्म। मुकद्दम बन जाता है। माँ, माँ क्या बनेगा? इसम मौसूल। मौसूल। और फिर समावाती वल्लर्दी क्या बन जाएगा उसका? इसम मौसूल के बाद क्या आता है? सिला। सिला आता है। तो इसम मौसूल अकेला कुछ भी नहीं बनता, क्योंकि इसका मीनिंग होता है जो, जिस, है ना, जहां, जैसे, है ना। वो तो कोई है ही नहीं ना, कोई मीनिंग ही नहीं है ना, जो, जिस, जैसे। तो इसलिए हम उसके साथ उसका सिला भी मिलाते हैं, और इन दोनों को फिर हम जमा करके जो पीछे बनाया है ना उसका कुछ आगे बना देते हैं। पीछे क्या बनाया? खबर। खबर जी मुकद्दम बनाई है। तो फिर इसको क्या जी। बनाएंगे, इसम मौसूल और सिला को मिला के? मुब्तदा मौखर। मुब्तदा मौखर बना दे। ठीक है। जी माँ इसम मौसूल फिर समावाती वल अर्दी, उसका क्या मुरक्कब जारी बन के उसका सिला बन जाएगा। मुरक्कब जारी ही बनेगा ना। जी उस्ताद साहब। हाँ, तो वो इसका फिर सिला बन जाएगा। तो अब ये दोनों मिल के तो इसकी खबर इसका मुब्तदा मुअख्खर बन जाएंगे। अगले को करें, फज़क्किर। फज़क्किर बिल कुरआनी मन यखाफु वईदी। ये फज़क वाईद दी है, इसमें या गिरी हुई है। जी ठीक जी। है। अच्छा। हाँ। अभी तो मेरे का तर्जुमा आ रहा है ना यहाँ पे। जी जी जी। हम्म। या फेल के नी वाईदी, वाईद। तो जैसे होता है ना कौम, है ना, और जी। कौम के नीचे जेर लगा देते हैं। तर्जुमा क्या करते हैं? कौमी मेरी कौम। मेरी कौम। तो मेरी तो है ही नहीं, यहाँ पे सिर्फ कौम लिखा हुआ जी है। तो फिर जी वो जी हमारा ये जेर बता रहा है। इस जेर को जी लाने वाला पीछे तो कोई नहीं आ रहा ना जो इसको जेर बनाए। जी। ठीक है। तो फिर हमें ये पता चलता है कि इसके आगे से या गिरी हुई है, इसलिए जेर आ रही है। ठीक है। हम्म। तो फिर मेरी हम्म। कौम का, तो इसी तरह वईद, है ना। तो वईद जी के आगे या गिरा के तो वईदी कर दिए गए। वरना यहाँ पे जी जेर देने वाला तो कोई आ ही नहीं रहा ना। जी उस्ताद। ये वो हरफ अतफ है, जैसे यहाँ पे वईद थी। नहीं नहीं इससे जुड़ा हुआ है। ये वईद पूरा लफ्ज है। वईद का है। ये जी जी मुजाफ है और ये मुजाफिल है। जी ठीक है। और मैं जी यखाफू। अच्छा, फजक्र क्या हो गया? फेल हो गया। जी। कौन सा फेल है? ये जक्र। माजी है, फ़ाइल है। मुजारे है, अमर है, नाही है, क्या है? फज़क्किर ये उस्ताद ये अमर है। अमर है। कौन से बाब से है? जक्करा युजक्किरु, जक्किर। जी ठीक है। जी। जक्किर कौन से बाब हम्म। से है? बाब तफईल। माजी इसका जी जक्करा है ना, चार लेटर है। जी जक्करा। एक होता है जकरा, ये भी फेल है, जकरा है, बट ये क्या है आपका? जकरा जो होता है ये आपका सुलासी मुजरद है।
لیکن جب زکرہ ڈبل لیٹر آتا ہے بیچ میں، زکرہ بنتا ہے تو اس میں 4 لیٹر ہو جاتے ہیں، تو وہ مزید فی سے ہو جاتا ہے پھر زکرہ. یہ آپ کا کیا ہو گیا؟ اب اس میں 4 لیٹر ہو گئے، بڑا ہو گیا لفظ، تو اب یہ مزید فی میں چلا گیا ہے، تو ماضی ہی نا جی ہے. اب اس کا جی مضارع استاذ. کیا بنے گا؟ 4 لیٹروں تو مضارع پہ پیش آتی ہے نا، یو ہوں. ذکرو ہو جائے گا. اور پھر اس سے کیا بن جاتا ہے؟ تذکیر کا لفظ تفعیل تذکیر بن جاتا ہے. تو پھر اس کا جب امر بناتے ہیں، یو ذکرو کا امر بنائیں گے، میں بنا کے بتاتی ہوں. یو ذکرو یا تو ذکرو سے جب ہم بنائیں گے، امر بنائیں گے، ٹھیک ہے. یہ چیزیں آپ لوگ نا تھوڑا تھوڑا کانوں میں ڈالتے رہیں، پھر انشاءاللہ اپنے ٹائم پہ سمجھ میں آ جاتی ہیں. تو ابھی آپ اس کا امر بنائیں ذرا آپ. یہ پہلے جو تا ہے اس کو کاٹ دیں گے، اور اس کو سکون دے دیں گے. سکون اب دیں پڑھا گے. جا جی. رہا ہے، اب پڑھا جا نہیں رہا ہے، نہیں. پڑھا جا رہا ہے، جی. ہاں پڑھا جا رہا ہے ذکر، نا. ہاں پڑھا جا رہا ہے، پڑھا جا رہا ہے استاذہ. اگر نہ پڑھا جا رہا ہوتا یہاں پہ سکون ہوتا تو پیچھے حمزہ لگاتے، لیکن جو جی یہ ابھی پڑھا جا رہا ہے تو ہم نے اس کو ایسے ہی چھوڑ دیا، ذکر ہو گیا. تو یہاں پر جی یہی آیا نا، فذکر فعل جی امر، بالقرآنی تذکیر کیجئے، نصیحت کیجئے ساتھ قرآن کے، یہ متعلق بن جائے گا، اس کے اندر ہی جی. فائل ہے. کس چیز سے ہوں. کیجئے؟ ہاں، کس کو کیجئے؟ من کیا بنے گا؟ اسم موصول، اور یہ کیا جی بن جائے گا؟ صلہ بن بن جائے گا. جائے گا. جی. اسم موصول اور صلہ مل کے کیا بنے گا؟ اس کا مفعول بنے گا نا استاذہ. مفعول بن جائے گا. ٹھیک ہے، جی جی مفعول بن جائے گا، فائل نہیں بنائے گا، کیونکہ فائل ہم آگے بنا چکے ہیں. جی. جی اسی انتا میں ہے. ضمیر ہم نے بنا لی ہے. آپ جی نصیحت کیجئے قرآن کے ساتھ. کس کو نصیحت کریں؟ وہ مفعول ہوگا، من یخافو وہی. وعیدی. یخافو کیسے بنا؟ مضارع ہے، ٹھیک ہے نا. اس کا ماضی جی. کیا ہے؟ خاف. خاویفا. خاف. خاف. خاویفا. جی جی. خاویفا سے کیا بن جائے گا؟ ماضی کیا بنے گا؟ خاویفا. حرف علت متحرک پیچھے زبر، تو اس کو الف میں چینج کر دیں گے نا. جی حرف علت متحرک پیچھے زبر، تو اس کو الف میں چینج کریں گے نا، تو کیا جی بن جائے گا؟ استاذہ. خافہ بن ہوں. جائے گا. جی جی ٹھیک ہے، یہ خافہ جی. بن گیا. روٹ ورڈ خا و فا، اور پھر باپ سمیہ سے جب اس کو لے کے آئیں گے تو خبیفہ خافہ بن جائے گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ کا جی. مضارع بنانا ہے. تو مضارع کیا بنے گا؟ سمیہ میں مضارع کس وزن پہ آتا ہے؟ سمیع یسمعو. یسمعو یفعلو کے وزن پہ. تو یفعلو جی. کے وزن پہ ڈالیں خا و فا. یخ یخ. وفو، یخ، یخ وفو، یفعلو ہے نا، جی یخ وفو. اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ یہ تو پڑھنے کے قابل نہیں ہے، یخ وفو تو ہم نے کبھی نہیں پڑھا، ہم نے تو یخافو پڑھا ہے نا. تو کیسے کریں گے جی. ابھی کیسے کریں گے؟ اس کی حرکت کو پیچھے بھیج دیں گے، ہاں، واو حرکت کو، کی. واو اوکے کی حرکت کو علت والی. پیچھے بھیجیں گے، اور اس کو پھر سکون آ جائے گا. بیچارے کے اوپر بوجھ پڑا ہوا، بیمار بھی ہے. اب اس کو سکون آ گیا، اب کیا ہوگا؟ ابھی بھی نہیں پڑھا جا رہا، یا خوفو ہے، ابھی یا خافو نہیں بنا. اب کیا کریں گے؟ ابھی جو زبر کی حرکت ہے اس واو میں کو بدل دیکھ دیں گے، واو واو کو الف واو میں. کو گرا ضرب کیا ہے. حرکت کے مطابق بدلی کریں گے، یا خافو بن جائے گا. ٹھیک ہے. جی تو یہ چیزیں جی دہرائیں گے نا تو پھر بہت مزہ آئے گا، کیونکہ انشاءاللہ. قرآن میں بھی یہی سارے لفظ یوز ہونے ہیں. اچھا جی، یخافو ہو گیا، یہ قرآن کا ہی ہے نا، میں یخافو. اور یہ اسم موصول ہے، اور یہ آگے جملہ فعلیہ بن کے. جو صلہ ہوتا ہے نا، وہ زیادہ تر جو ہوتا ہے وہ جملہ فعلیہ ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور پھر جی اس میں ایک ضمیر بھی ہوتی ہے جو اس کے مطابق ہوتی ہے. تو یہاں پہ ہوا ضمیر ہے، ہوا ضمیر ہے جو من کی طرف جا رہی ہے. ٹھیک ہے. تو وہ جی. آپ کی من یخافو وعیدی. وعیدی کیا بنے گا؟ فعل اور فاعل تو ہم نے بنا لیا، ہوا فاعل ہو گیا. وعیدی کیا بنے گا؟ یہ خاف و عید ایک ہی ہوگا نا استاذہ، یہ مفعول. ہاں، یہ پورا ایک مفعول بنے گا. وعیدی دونوں ملا کے مرکب اضافی بن کے، اصل میں یہ وعیدہ تھا، ہے نا. ہوں. وعیدہ تھا، یہ مفعول ہے نا، یا زبان خود. سے. جی جی. یا. یا نے اس کو نیچے کر لیا، جی اچھا. یا نے اس کو نیچے کر دیا، اور پھر یا خود گر گئی. ٹھیک ہے. جی یہ استاذ. ہوگا یہاں پہ. وعیدہ تھا نا،
بلکہ وعیدن ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، یا وعیدہ کرنے کم از کم مضاف بنا رہے ہیں تو اب جب یا لگائی تو یا نے اس کو کھینچ کے وعیدی کر لیا اور خود بھی گر گئی، کیونکہ گرا سکتے ہیں، زیر بتا رہی ہے کہ آگے زیر آئی کیوں ہے یہاں پہ، مفعول پہ تو کبھی زیر آتی ہی نہیں نا، مفعول پہ ہمیشہ جی زبر آتی ہے، تو پھر بھی یہ ہو زبر گیا۔ آتی تو آپ زیر دیکھ رہے ہیں مفعول پہ تو آپ کہیں گے نا یا گری ہوئی ہے نا؟ ہے۔ جی تو یہ آپ کا کیا بن گیا؟ مفعول بن گیا، تو پھر یہ فعل اور اس کا فائل فاعل اور اس کا جی متعلق اور اس کا متعلق مفعول، اس کا مفعول، یہ سب جی مل کے کیا بن گئے؟ یہ آپ کا جملہ فعلیہ جملہ بن گیا۔ فعلیہ، جی یہ جی والا جملہ کون سا جملہ بنا تھا؟ اسمیہ، اسمیہ بنا تھا، ٹھیک ہے، جی اور یہ والا ہوں جملہ فعل سے شروع ہو رہا ہے تو فعلیہ بن گیا، جی ٹھیک ہے۔ اچھا اب وہ کہہ رہے ہیں نوٹ، نوٹ پڑھے، استاذہ اس کا ترجمہ کیسے کریں گے؟ فذکر، نصیحت، پس نصیحت کیجئے قرآن کے ذریعے، قرآن کے ساتھ، جو ڈرتا ہے میری وعید سے، یعنی میرے ڈراووں سے، اس کو اچھا، نصیحت کریں۔ جس کے دل میں خوف ہی نہیں ہے اس کو قرآن سے کیا نصیحت ملنی ہے؟ وہ تو قرآن کی طرف آئے کبھی نہیں، ہے نا؟ تو قرآن کی طرف یہ وہ آتا ہے جو اپنی من مانی زندگی نہیں گزارنا چاہتا، اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنا چاہتا ہے، وہ قرآن کی طرف آتا ہے۔ قرآن نصیحت بھی اسی کو دیتا ہے، ہر ایک کو نصیحت نہیں دیتا قرآن، اثر ہی نہیں ہوتا تو لوگوں پہ۔ قرآن پڑھتے ہیں، حفظ بھی کرتے ہیں، ترجمہ تفسیر سب کچھ کیا ہوا ہے، سارے امتحان پاس کیے ہوئے ہیں، بڑے بڑے ٹیسٹ دیے ہوئے ہیں، لیکن اندر خدا خوفی ہی نہیں ہے، پھر بھی اپنی من پسند زندگی گزار ہیں۔ تو یہ جو خطاب کیا ہوا ہے تو یہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا ہوا ہے نا، کہ آپ ہاں، کہہ دیجیے؟ اچھا یہ اوپن ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا جاتا ہے اور پھر ہم سب کو کہا جاتا ہے، اچھا، ٹھیک ہے۔ اگر واحد کے صیغے میں آپ کا آ رہا ہے نا، ایک ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنوا سے شروع ہوتا ہے نا، تو وہ تو ایمان والوں سے خطاب ہوتا ہے نا؟ جی جی یا لیکن ایھا ایک ہوتا الناس، ہے انتا کے صیغے سے، واحد کے صیغے سے آپ کو کہا جا رہا ہے، تو پھر ہم پوری امت بلکہ پوری جو قیامت تک قرآن پڑھنے والے لوگ ہیں ان کے لیے، ٹھیک ہے نا؟ مجھے بھی کہا جا رہا ہے، آپ کو بھی کہا جا رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تھرو، اس وقت تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی کہا جا رہا ہے نا، لیکن پھر اس کے ذریعے ہم سب کو کہا جا رہا ہے۔ آج ہم قرآن پڑھ رہے ہیں تو ہمیں بھی یہی ہے کہ ہم جی نصیحت کریں، ہمارا کام نہیں ہے، ابھی ہم نہیں کرنے نا، سارا کام کون کرے گا؟ نبی تو آئیں گے نہیں ابھی، تو فذکر، نصیحت کیجئے قرآن کے تھرو، بالقرآنی، قرآن کے ذریعے، قرآن کے ساتھ، جو کہ ڈرتا ہو میری وعید سے، تو یہ پورا مفعول بن گیا اور یہ متعلق بن گیا اور یہ فعل اور فاعل بن گیا، تو یہ جملہ فعلیہ ہو گیا۔ تو یہاں پہ کہہ رہے ہیں زیادہ تر ما اور من استعمال ہوتے ہیں۔ ما اور من کس لیے یوز ہوتے ہیں؟ وہ جو انہوں نے لفظ بتائے تھے نا، جی ایک اسماء موصولہ ہوتے ہیں اللہ زی، ٹھیک ہے، اللہ زینا، اللہ تی اور اللہ تی، ہے نا؟ پھر اللہ زینی بھی جی ہوتا ہے نا؟ اللہ زی، اللہ زانی، اللہ زینی بھی ہوتا ہے، اللہ تی، اللہ تانی، اللہ تینی بھی ہوتا ہے، وہ تو اس میں موصولہ ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یہ والے دو جو ہیں یہ زیادہ ہیں تر اس اسماء موصولہ، ٹھیک ہے، ما اور جی من، یہ ایکسٹرا دو ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ بھی جی اللہ زی کا معنی دیتے ہیں دونوں، یہاں دیکھیں نا، اللہ زی کا ہی جی معنی آ رہا ہے نا، یہاں جی بھی جی اللہ زی کا ہی معنی آ رہا ہے، تو یہ بھی اسماء ہوں موصولہ ہی ہیں۔ اگر یہ جی درمیان میں آ جائے نا، تب اگر شروع میں آ جائیں تو پھر تو کوشچن کے لیے ہم نے پڑھا نا، جی ہے نا؟ جی جی اگر یہ جی درمیان میں آ جاتے ہیں تو پھر یہ جو کا معنی دیں گے، دیٹ کا انگلش میں، اور دوز کا معنی دیں گے، جی اور یہ واحد کے لیے نہیں استعمال ہوتے، یہ سب کے لیے استعمال ہوتے ہیں، مذکر، مؤنث، واحد، جمع، مثنیٰ، سب کے لیے یہ استعمال ہوتے ہیں، یہ بھی اسی طرح، وہ تو آپ کا اللہ زی صرف مذکر کے لیے نا، ہے نا؟ جی واحد کے جی لیے، پھر اللہ زانی، اللہ زینی ہوتا ہے، اور پھر اللہ زینہ ہوتا ہے جمع کے لیے، لیکن یہ سب کے لیے یوز ہوتے ہیں، واحد، مثنیٰ، سب مراد لیے جا سکتا ہے اس میں، جی جو ضرورت ہے وہاں پہ ویسے ہی استعمال کر لو، اس لیے یہ دو ایکسٹرا رکھے گئے ہیں بیچ میں، تاکہ جہاں پہ ہمیں ضرورت ہو اس کو ہم پھر یوز کر لیں۔ اور عربی جی زبان میں علیحدہ سے بھی الفاظ اللہ وضع تعالی کیے کے گئے ہیں، الفاظ
वाज़ह किए गए हैं जो अस्माए मौसूला कहलाते हैं। हाँ, वज़ा किए गए हैं। वज़ा क्या है? वदा, जी, है ना? रखे गए हैं, हम्म, रखे गए। हाँ, वज़ा वज़ा यानी बाज। हाँ, सही है, ठीक है। उसके बाद अस्माए मौसूला आप आ जाएं जो असली वाले हैं, तो उनकी शक्ल देख लें। एक मुज़क्कर का है, एक मुअन्नस का है। ठीक जी है, और फिर ये जमा है और ये भी जमा है। जमा में दो आते हैं, मुअन्नस में दो आते हैं। एक भी आप, कोई भी आप कुरान में आए तो वो जमा ही होगा। चाहे अल्लाह ती है, चाहे अल्लाह ती है, दोनों में फर्क है। अल्लाह ई है, ये हमजा के साथ है। अच्छा अच्छा ये अच्छा। ई है और ये ती अल्लाह है। अल्लाह। फर्क करें। अल्लाह जी, ती, इसको लंबा अल्लाह। पढ़ना है। हाँ, ये लंबा है, इसको अल्लाह ती नहीं पढ़ना। अल्लाह ई और अल्लाह ती। ये वाला जो है ना, हम्म, इसमें अलिफ नहीं है लाम के बाद, तो इसको जी आपने अल्लाह अल्लाह। ती पढ़ना है, लेकिन इसको अल्लाह ती पढ़ना है। जी जी इसमें अलिफ डालना है, तभी तो जमा बनेगी ना, वरना इसमें और इसमें क्या फर्क है? कोई फर्क नहीं है। जी आप देखें तो जी। सिर्फ अलिफ का ही फर्क है ना यहाँ पे, इसमें और इसमें, और कोई फर्क नहीं है। अगर इसका अलिफ हटा दें तो ये भी अल्लाह ती बन जाएगा ना। जमा में। जी जी तो एक अलिफ का ही फर्क है। अगर उसमें उसको आपने पढ़ा ही नहीं, अल्लाह ती पढ़ दिया और यहाँ अल्लाह ई पढ़ दिया, तो फिर तो वही बन जाएगा ना, जी जी वाहिद जी। ही बन जाएगा। आप लोग ऐसे करते हैं, मुझे पता है। मुस्लिमातुन को भी आप मुस्लिमातुन पढ़ देते हैं, वाहिद पढ़ देते हैं, हालांकि मुस्लिमातुन जमा है। अलिफ को वाजिया करना है वहां पे, है जी ना? यही तो जी फर्क होता है वाहिद और जमा में, एक लंबा ही करना होता है बस। तो ये आपका हम्म, लजी है और ये लजीना है। ये भी मबनी है, ये भी मबनी है। वाहिद भी मबनी है और जमा भी मबनी है। ठीक है, ये सारे मबनी हैं। जैसे इसमें इशारा वाहिद के और जमा के मबनी होते हैं ना, और बीच वाले जो होते हैं मुसन्ना जो होता है, वो मोरब होते हैं। मोरब का मतलब है कि उनकी रफ़ई हालत भी होती है और नस्बी जरी हालत भी होती है। वो तीन शक्लें बदली करते हैं। तीन ही हो गई ना, एक रफा की हो गई, एक नस्ब की होगी, एक जर की हो गई। तो ये तीन शक्लें बदली करते हैं। यहाँ पे आपको दो ही नजर आ रही हैं, लेकिन हालतें तो तीन है ना। ये रफ़ई हालत है, ये नस्बी है, जरी भी है, तीन हालतें हो गई। दो शक्लों में तीन हालतें हो गई। अल्लाह ती, ये अल्लाह तानी है, इसी से बना हुआ है। कुछ भी नहीं किया आपने, सिर्फ या को आपने अलिफ में चेंज किया है और नून जेर लगाई है। ठीक है, तो ये अल्लाह तानी बन गया, अल्लाह तैनी बन गया। और अल्लाह मैं नहीं चाहती आप रट्टा लगाएं, मैं नहीं चाहती आप कुछ करें, लेकिन इनको समझें। ठीक है, समझें कि ये वाहिद मुजक्कर है, ये वाहिद मुअन्नस है, और ये जमा मुजक्कर है और ये जमा मुअन्नस है। यही ज्यादा यूज होते हैं, मुसन्ना के कम यूज होते हैं। ठीक है, लेकिन जब हम जी जुमले बनाते हैं तो आपने देखा है वहां पे अल्लाह जानी, अल्लाह तानी सब लगाना पड़ता है ना। जब उर्दू हम्म, से अरबी में तर्जुमा करते हैं, इशारा लगाते हैं, या फिर इसम मौसूल कहाँ पे यूज होते हैं, मुझे बताएं। ये वाले इसम मौसूल कहाँ पे यूज होते हैं जुमले में? बीच में ही आते हैं ना उसमें बीच सब। में आते हैं, बीच में आते जी हैं। माँ और जी मन भी जब तक दरमियान में नहीं आएंगे ना, वो इसम मौसूल नहीं बनेंगे। जी जी उनको भी दरमियान में ही आना पड़ेगा, तभी वो अल्लाह जी का मानी देंगे। जी। माँ जो है वो भी अल्लाह जी का मानी देता है, और मन भी अल्लाह जी का मानी देता है। लेकिन फिर मैंने बताया ना कि वो मुजक्कर मुन्नस वाहिद सारे मुसन्ना बदल जमा के सब के लिए आ रहे सबके होते हैं। लिए। जी तो जो जी जैसी जगह होगी वैसे उसका मीनिंग ले लेंगे, जी लेकिन ये जी अलग अलग आते हैं। अच्छा, जी अब उस्ताद। अस्मा मौसूला के मुतालिक जरूरी बात है। जी, इसमें मौसूला मबनी है सिवाय मुसन्ना के। इसमें मौसूल चूंकि मबहम होता है, इससे मुबहम, वाज़ेह नहीं मुबहम होता। होता है। मुबहम, इसमें मौसूल चूंकि मुबहम होता है, इससे वाज़ेह नहीं होता कि कौन मुराद है। इसलिए इसके इबहाम को दूर करने के लिए इसके बाद एक जुमला इस्मिया या फेलिया या शिबहु जुमला जार मजरूर या ज़र्फ और मुज़ाफ इलैह लाया जाता है, जिसे सिलतुल मौसूल कहते हैं। इसमें मौसूल और सिलतुल मौसूल मिलकर जुमले का हिस्सा बनते हैं। इसम मौसूल अकेला कुछ नहीं करता, उसको जी अपना पेयर चाहिए। उसका पेयर जो है वो सिलतुल मौसूल है। और वो ज्यादातर क्या होता है, जुमला फेलिया होता है।
جی اچھا اچھا اس کے بعد اسمیہ بھی ہو سکتا ہے اور شب جملہ بھی ہو سکتا ہے. یہاں پہ آپ کا جو آیا تھا وہ شب جملہ آیا تھا. یہاں پہ یہ شب جملہ ہوں آیا تھا اور یہاں پر آیا تھا جملہ فعلیہ, ہے نا. جی جی من کے بعد جملہ فعلیہ آیا تھا نا یہاں پہ. اور یہاں ماں کے بعد کیا آیا تھا, صلہ کیا آیا تھا, وہ آپ کا صلہ. یہ صلہ ہے, یہ اسم موصول ہے, تو یہ آپ کا شب جملہ آیا تھا. شب جملہ کیا ہوتا ہے؟ مرکب جاری ہوتا ہے. یہ جی مرکب جی جاری بن رہا ہے نا, اس کو شب جملہ کہیں گے. صلۃ الموصول شب جملہ ہے, یہاں پہ جملہ ہے. اور جملہ دو طرح کا ہوتا ہے, فعلیہ بھی ہوتا ہے اور اسمیہ بھی ہوتا ہے. اسمیہ یعنی جی 3 طرح کے جملہ, یعنی جو آپ کا صلہ ہوتا ہے وہ ہمیشہ جملہ ہوتا ہے. جملہ ہوتا ہے ہمیشہ. تو جملے میں 3 چیزیں آ جاتی ہیں, یا تو شب جملہ آ جاتا ہے, شب جملہ آ جاتا ہے, ٹھیک ہے. اور پھر آپ کو پتا ہے جی شب جملہ میں 2 چیزیں آتی ہیں. شب جملہ بھی صلہ جار بن مجرور سکتا ہے اور جملہ بھی صلہ بن سکتا ہے. جی جی تو شب جملہ میں 2 چیزیں کون سی آتی ہیں؟ ایک تو جار مجرور آ جاتی ہے. اور ظرف اور مضاف الیہ ہاں, تو یہ شب جملہ میں ہو گیا جار مجرور اور ظرف مضاف الیہ. یہ شب جملہ ہو گئے, ان کو جی شب جملہ کہتے ہیں. ظرف کے بعد جو مضاف الیہ آتا ہے نا, اس کو ظرف مضاف الیہ کہتے ہیں. صرف ظرف بھی کہہ سکتے ہیں, لیکن ظرف مضاف الیہ بھی کہہ سکتے ہیں. تو یہ شب جملہ ہو گیا. جملے میں 2 چیزیں آتی ہیں, جملہ اسمیہ آتا ہے اور جملہ فعلیہ آتا ہے. ٹوٹل کتنی ہو گئی؟ 3 ہی ہو اچھا گئی. ہاں 4 جی ہو گئی. اس کے 2 پارٹ ہو گئے نا, ٹھیک ہے. جی جی شب جملہ اور جملے کے 2 پارٹ ہو گئے, شب جی جملہ اور جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ. ہر چیز کلیئر ہونی چاہیے آپ کو, شبے میں نہیں رہنا. تو جی جو صلہ ہوتا ہے, جو اسم موصول ما ہو یا من ہو یا لذی ہو یا لذینہ ہو, اس کے بعد جو آتا ہے وہ صلہ آتا ہے. اور صلہ شب جملہ بھی ہو سکتا ہے, یعنی جار مجرور بھی ہو سکتا ہے, اور ظرف مضاف الیہ بھی ہو سکتا ہے. یہاں پہ جار مجرور آیا ہے, یہ شب جملہ بن کے آیا. اور جملہ کیا ہے؟ یہاں پہ جملہ بنا ہے, اور جملہ کون سا بنا ہے؟ جملہ فعلیہ بنا ہے, من کے بعد جو آ رہا ہے. پھر جی یہ دونوں مل کے اسم موصول اور صلہ مل کے دونوں پیچھے والے کا, پیچھے اگر آپ کا خبر ہے تو مبتدا بن جائیں گے, پیچھے اگر آپ کا جی فعل اور فاعل ہے تو اس کا تو مفعول متعلق بن. جی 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 متعلق تو یہ بنا ہے نا, یہ بنا ہے جی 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 یہ والا تو مفعول بنا ہے. جی ما اور من سے متعلق نہیں بنے گا. ما اور من سے یا تو مفعول بنے گا, یا فاعل بنے گا, یا مبتدا بنے گا, مبتدا خبر یا جی جی خبر. اچھا, پھر یہاں سے ہم نے پڑھ لیا تھا اور یہ ہو گیا. تو اب آپ جی اس جملے کو پڑھیں. اسم موصول چونکہ مبہم ہوتا ہے, واضح نہیں ہوتا کہ کون مراد ہے, اس لیے اسم موصول کا میننگ جو جس جیسے ہے نا وہ جی آتا ہے, تو وہ تو مبہم لفظ ہے. اس لیے اس جی کے بھام کو دور کرنے کے لیے اس کے بعد ایک جملہ اسمیہ یا فعلیہ یا شب جملہ جار مجرور یا ظرف اور مضاف الیہ لایا جاتا ہے, جسے صلۃ الموصول کہتے ہیں. اسم موصول اور صلۃ الموصول مل کر جملے کا حصہ بنتے ہیں, پھر وہ جملے کا جی پارٹ بنتے ہیں. اکیلے اسم موصول کچھ نہیں بنتا, اس کو صلہ چاہیے, صلے کے ساتھ ملے گا. جیسے یہاں پہ ابھی مثال دیکھیں, الطالب, ٹھیک ہے. الذی ہاں, جی اللہ زی اسم موصول ہو گیا اور اس کے بعد جی صلہ آئے گا نا, جی اب یہ صلہ بن گیا. اب یہ دونوں مل کے, اسم موصول اور صلہ مل کے کیا بنیں گے؟ طالب کا. طالب کی خبر بنیں گے نا استاذہ. پہلے تو اس کو آپ سوری یہ مبتدا ہے, یہ الطالب مبتدا مبتدا. ہے, یہ خبر نہیں بن سکتا. جی جی یہ مبتدا ہے, معرفہ بھی ہے مرفوع بھی ہے, تو یہ مبتدا ہے, جی ٹھیک ہے. اور یہ جی آگے اسم موصول اور صلہ مل کے کیا بنیں گے؟ یہ دونوں, یہ اس کی خبر طالب کی بن جائیں گے. جی تب جملہ بنے گا نا. جی اگر آپ استاذہ اس کو موصوف بنا لیتے ہیں اور اس کو صفت بنا لیتے ہیں تو پھر تو مرکب توصیفی بن جائے گا. ہوں تو ہمیں جملہ بنانا ہے, مرکب توصیفی جملہ نہیں ہوتا, جی جملے کا پارٹ ہوتا ہے, جی ٹھیک ہے. تو ہم جی ایسے کر سکتے ہیں کہ اس کو آپ مبتدا بنا لیں اور آگے اس کو خبر بنا لیں, جی کیونکہ یہ مبتدا بن رہا ہے, اس میں صلاحیت ہے مبتدا بننے کی. جی الذی اسم جی موصول ہوا مشتہے, دن مشتہدن مشتہد تھا یہ اصل میں, ٹھیک ہے. اب اس کو ملانا تھا نا,
मुश्तहिदुन जी को जी आगे मिलाना था ना, तो नून कुतनी लगाया भेज गया दिया है। गया। जी ये जी छोटा सा नून होता है, यहाँ बड़ा लिख दिया, इनसे लिखा नहीं गया छोटा। तो ये इन्होंने यहाँ पे मुश्तहिदुब नू ज़ैद, और इस नून के नीचे फिर जेर लगाते हैं, क्योंकि इसको आगे मिलाना होता है ना, नून जी साकिन होती है ना, तो नून को फिर हमने जेर दे के मिलाना होता है। बहरहाल ये तो एक रूल है, तजवीद का रूल है ये, ठीक है, तो इसको आप छोड़ दें। आपका इसम मौसूल हो गया, और आगे हुआ मुब्तदा है, और मुश्तहिदु निब्नी ज़ैदिन क्या बन गया, ये फिर मुब्तदा उस बन गया, खबर। ये जी फिर जी मुब्तदा बन गया। और ये मुश्तहिदुब्नु ज़ैदिन क्या बन गया, ये खबर बन गई है। खबर बन गई। मुब्तदा जी प्लस खबर बन के क्या बन जाएंगे, जुमला। एक जुमला जुमला बन इस। जाएगा, जुमला। जी ठीक है, और वो अभी बताया था ना, जुमला इस्मिया या फेलिया, तो वो सिला जी होता है, तो यहाँ पे जुमला इस्मिया बन के सिला, तो ये जुमला इस्मिया बन के आपका सिला बन गया, सिलातुल मौसूल बन गया, और फिर इस्म मौसूल और सिला मिलके इस मुब्तदा की खबर बन गई। ठीक है। जी जी हम्म। तो आपको ये बात याद रखनी है कि इस्म मौसूल कभी अकेला इस्तेमाल नहीं होता, उसके बाद सिला होता है जो कि जुमला होता है, जो कि जुमला जी इस्मिया या जुमला फेलिया होता है। यहाँ पे जुमला इस्मिया बन रहा है। ठीक है, अब ये इसका सिला हो गया, दोनों मिल गए आपस में, प्लस हो गए, और फिर इस मुब्तदा की खबर बन गए। अगला वाला करें। जी। अर रजुलु, अर रजुलु अल्लजी इंदका काजिबुन। हम्म। जी। तो बताएं। अर रजुलु मुब्तदा है, हम्म। अल्लजी इसमें मौसूल, हम्म। इंदका ये जफ मुदाफ है मुख्तसर। हाँ, शिव शिव जुमला बन गया। जी जी। काजिब शिव जुमला नहीं काजिब। बन रहा, शिव जुमला नहीं बन रहा, क्योंकि आगे जफ मुदाफ। काजिबुन भी आ रहा है ना। जी जी। तो ये क्या बनेगा, अगर जार मजरूर या ज़र्फ मुदाफिला जुमले के शुरू में आ जाए तो वो हमेशा क्या बनते हैं, मुब्तदा बनते अब हैं ना। मुब्तदा कहाँ बनते खबर हैं, मुकद्दम बनते हैं, खबर खबर मुकद्दम। मुकद्दम बनते हैं, अभी बताया नहीं था। अभी जी ऊपर जो जो हमने बनाया था हाँ ना, तो मैंने बताया बताइए। था ना, तो ये जी खबर मुकद्दम बनेगा। जी ठीक जी है, और काजिबुन जी। क्या बनेगा, मुब्तदा मुअख्खर बनेगा। मौसम। जी जी तो अब ये शिव जुमला तो ना बनाना, ये तो पूरा जुमला बन गया ना, खबर मुकद्दम प्लस जी मुब्तदा जी मुअख्खर, तो ये तो पूरा जी जुमला इस्मिया बन गया ना। जी हाँ, अगर सिर्फ इंदा का होता ना, तो फिर हम कहते कि शिव जुमला है, जी। सिलतुल मौसूल शिव जुमला है ये, लेकिन इसके साथ उस्ताद तो फिर मैं, ये, जी बोले। हाँ जी, मेरा एक क्वेश्चन है हाँ। कि ये जब आपने अल्लाह जी को बनाया ना इसम मौसूला, हम्म। तो इसको मिला के हम इसको कहेंगे सिलातुल मौसूल पूरे को? सिलतुल मौसूल जो लजी के बाद आता है, इसम मौसूल के बाद आता है, ये सिलतुल मौसूल है, और ये इसम मौसूल है। अच्छा। इसको इसम तो मौसूला, मस्मै मौसूला पढ़ रहे हैं ना। तो इसको हम जब खबर बनाएंगे तो ये पूरा उसी के अंदर हाँ आ जाएगा, हाँ, अल्लाह जी उसी जब के आप अंदर। खबर बनाएंगे ना, तो दोनों जमा हो जाएंगे ना, अकेला अल्लाह जी तो कुछ भी नहीं है ना। अल्लाह जी का तो अच्छा। कोई मानी नहीं होता ना, वो दैट और दोस्त का क्या मानी होता है, कुछ भी नहीं होता। जो और जिसका क्या मीनिंग होता है, कोई भी मीनिंग नहीं होता, तो वाजिया तो नहीं होता ना कि खबर क्या बन रही है। ठीक है, जी मुब्तदा तो वाजिया हो रहा है ना कि आदमी है ना, जी जी। आदमी है, कोई खास आदमी है। लेकिन जो अल्लाह जी अगर खबर बना देंगे तो वो तो वाजिया नहीं है, आपका तर्जुमा हो जाएगा रजुलु अल्लाह जी, आदमी जो। अब ये तो जुमला नहीं बना ना, तो जी फिर इसके आगे जी सिला लाते हैं, और वो सिला इसके साथ मिलके तो फिर मतलब को वाजिया करता है। अकेला तो ये मुबहम है ना, इसके जी। साथ सिला मिलाएंगे, फिर दोनों प्लस होंगे, और फिर ये इसकी खबर बनेगी। ठीक है। अच्छा। जी अल्लाह जी इसम मौसूल है, और ये सिला है, इसका पूरा नाम है सिलतुल मौसूल, मौसूल मिलाने वाला, जिसको मिला दिया गया। सिला का मतलब होता है मिलाना, मौसूल का मतलब क्या है, जिसको मिलाया गया है। जी सही है, तो ये आपका जी। सिलतुल मौसूल है। ये दोनों मिल के फिर इसकी खबर बनेंगे, अकेले अल्लाह जी नहीं बन अच्छा सकता, अच्छा। क्योंकि जज़ाकल्लाह अल्लाह जी खैर। का कोई अल्लाह जी का कोई मानी ही नहीं है ना। जी, मैं कंफ्यूज हो रही थी कि अल्लाह जी को इसके अंदर, खबर के अंदर ही लाना है ना फिर हमने। हाँ, खबर के हाँ अंदर जी। लाएंगे, पूरा बनाएंगे जी। ना ये। ओके। शुरू से ये समझा रही हूँ, ये इन हाँ दोनों को बनाएंगे, नहीं समझ आता, पहली बार नहीं आता। असल में आप पहली बार पढ़ी है ना, अब इन्होंने पहले पढ़ा हुआ है शायद, मेरे ख्याल में पढ़ा था पहले हमने ये। हाँ, पढ़ के ही हम इस फेलिया पे गए हैं ना बड़ा है फिर। सर।
पढ़ा है। जी जी तो अब ठीक। आपको समझ आ रही है ना। तो जी जी इन जुमलों में अल्लाजी इस्म मौसूल और हुआ मुश्तहिदुन जो है ये खबर है उसकी, ये मुब्तदा है, ये खबर है। और ये तो आगे इब्नु ज़ैदिन आया ना, इसको तो छोड़ दें। आपका मुब्तदा खबर तो यहाँ पे पूरा हो गया ना, ठीक है। अब ये जी आपका क्या है, ये दोनों मिल के इसकी खबर बन जाएंगे, और साथ इसको भी शामिल कर लें, मजीद वजाहत हो गई। तो जी यहाँ पे भी जुमला इसमिया ही बन रहा है। इंदा का काजिबुन ये खबर मुकद्दम है, ये मुब्तदा, अब दोनों मिलके तो ये रजुलुन की खबर बन जाएगी। अच्छा, अब क्या अच्छा करें, इन जुमलों में अल्लाह जी इसम मौसूल और हुवा मुज्तहिदुन है, और इंदा का शिब जुमला है, इंदा का शिब उसका जुमला यहाँ है। पे हिबहु जुमला लिखा हुआ है ना आपके इसमें। शिब जुमला इसको हम साकन करके पढ़ लेते हैं ना। जी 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 जी। वो शिब जो हु भी शीन कह आगे सकते हैं, करके शिब हु लगा। भी कह सकते हैं, मैं उसको साकिन करती हूँ, शिब जुमला कह देती हूँ ना। जी जी जी। शिब हु कह लें, कोई बात नहीं, शिब हु जुमला जैसे आपको जबान पे चढ़ा हुआ है, मैं तो शिब जुमला जी ही जी कहती हूँ, रोक देती हूँ। उनका सिला है शिब जी जुमला। जी आप भी शिब जुमला कहें, क्या होता है शिब हु करने की, जी जी ठीक है क्योंकि उस्ताद। हाथ साकिन हो जाती है ना उर्दू में। जैसे हम्म। फातिमा तुन होता है तो फातिमा हो जाता है ना, तो जी हाथ उस्ताद। साकिना हो जाती है। ये जी इसका जी रूट वर्ड है, ये जमीर नहीं है, इसको पढ़ना जी जरूरी नहीं है, ये इसका रूट वर्ड है। शीन बा हा, शुबा होता है ना, शुबा, जी जी शुबा जिस पे शुबा हो, जुमले का शुबा हो, वो शिब जुमला कहलाता है। जी जी इसका जुमला होता नहीं है, लेकिन इसके ऊपर शुबा शुबा होता है कि ये जुमला है, इसलिए इसको शिब जुमला अच्छा, बहरहाल वो कहते हैं इंदा का शिब जुमला है, तो इस शिब जुमला क्या बन गया, अल्लाह जी का सिलातुल मौसूल बन गया, ठीक है, शिब जुमला। लेकिन ये पूरा ही बनेगा, पूरा जुमला इसमें बन के ही बनेगा। अच्छा, अभी अरबी में तर्जमा करना है। अब इसका अरबी में तर्जमा करने के लिए कैसे करेंगे, जैसे यहाँ पे पहले इसका तर्जमा कर देते हैं। ये वो कहाँ से आ गया, आदमी वो जो इंदा अल्लाह। का तेरे पास है झूठा है, तेरे साथ है वो झूठा है। तो इसका तर्जमा जो इसम मौसूल वाला जुमला होता है, इसका तर्जमा वो से शुरू करते हैं, जी वो से अच्छा। शुरू करते हैं। आम जुमले में तो ऐसा नहीं होता, जुमला इसमिया में ना, जी जब नहीं भी होता। आपका इसम मौसूल वाला जुमला होगा तो उसमें वो का तर्जमा आएगा पहले। वो जी आदमी, अल्लाह जी का मानी, जो इंदा का तेरे पास है, झूठा है, झूठा है। जी तो अब ये तर्जुमा हो गया, वो तालिब इल्म जो मिन्ती है, जैद का बेटा है। वो तालिब इल्म, वो का तर्जुमा शुरू करेंगे क्योंकि अल्लाह जी आ रहा है। वो तालिब इल्म जो क्या है, मेहनती है, जैद का बेटा है। तो ये इसका तर्जुमा हो गया। अब इनका तर्जुमा उन्होंने बताया, आपने अरबी में करना है। वो लड़का, वो लड़के के लिए क्या लाएंगी आप, अल वलदु अल वलदू, आगे क्या आएगा। अल्लजी मिनल मस्जिदी। अच्छा, इसम मौसूल जो होते हैं ना, वो इसके मुताबिक लाया जाता है। ये जी वाहिद है, मुजक्कर है, तो हम भी वाहिद मुजक्कर लाएंगे इसम मौसूल। जी और वो जी होता जी है अल्लाह जी। माँ नहीं लगाना यहाँ पे, जी जी माँ नहीं लगाना। जी वो जो, वो लड़का जो मस्जिद में है। अब क्या है, मस्जिद मिनल में है, मस्जिदी फिल मिनल मस मस्जिदी। फिल मस्जिदी। आपने मिनल कहा है, जी क्यों नहीं कहा है, नहीं ये हाँ सही। मस्जिद फिल में मस्जिद। है, जी मस्जिद से जी जी निकला है तो नहीं है ना। नहीं नहीं अगर फिल होता ना मस्जिद मस्जिद से निकला है तो फिर मिनल मस्जिद भी कहते ना। मस्जिदी। जी फिल जी जी मस्जिद जी ही, मस्जिद में है, जैद का भाई है। अखु जैदिन। अखू जईदिन, अखू जईदिन, जैदिन। ठीक है, जैद का भाई है। अब देखिए आपने सही बनाया कि नहीं, ये हो गया मुब्तदा, जी और ये इसमें हो गया मौसूल। इसम मौसूल, और ये हो गया सिला, ठीक है ना। अब ये जी मुब्तदा है, ये इसम मौसूल है, इसम मौसूल प्लस सिला, ठीक है ना, प्लस सिला। फिर आप सर का लेक्चर भी सुनेंगे ना, जिन्होंने टेस्ट देना है, तो फिर आपको बेहतर तौर पे और चीजें समझ में आएंगी। यही चीजें वो भी बताएंगे, लेकिन फिर आप पहली दफा सुनेंगी, फिर दोबारा तिबारा, फिर भी समझ नहीं आना। जिस तरह टीचर पढ़ाती है समझा के, और वो अभी भी कोई क्वेश्चन तो आप लोग कर सकते हैं। ये सब मौसूल हो गया,
اور پلس یہ صلہ ہو گیا، اور یہاں پر صلہ کیا بن رہا ہے؟ شب جملہ بن رہا ہے، جار مجرور ہے نا، جی جی، فی اخو المسجد. زیدن، تو یہ آپ ہوں. کا صلہ جو ہے شب جملہ بن رہا ہے. تو یہ صلہ جی ہو گیا. اب یہ دونوں مل کے یہ پورا صلہ میں نے بنا دیا نا، تو یہ پورا جو مل کے تو یہ کیا بن جائے گا؟ از اکول ٹو خبر ہو جائے گا. اب ترجمہ کریں، وہ لڑکا جو مسجد میں ہے زید زید کا کا بھائی. بھائی ہے، اخو زیدن. ٹھیک ہے، جی. تو فی المسجدی کو آپ بنا لیں خبر مقدم. ٹھیک ہے، جی خبر مقدم بنا لیں اور اس کو مبتدا مؤخر بنا لیں. صحیح ہے، تو جی پھر یہ جملہ جی اسمیہ بن گیا نا پورا. تو جملہ جی اسمیہ بن کے بھی یہ اس کا صلہ بن رہا ہے. اور اگر آپ جی صرف فی المسجدی کو لیں تو میننگ تو پورا ہی نہیں ہوتا، اس کو بھی لگانا پڑے گا ساتھ. وہ لڑکا جو مسجد میں ہے، یہ تو جملہ پورا نہیں ہوا نا، نہیں. تو آگے ہمیں مبتدا مؤخر بھی ایڈ کرنا پڑے گا. یہ خبر مقدم ہے، یہ مبتدا مؤخر ہے، یہ دونوں مل کے جملہ اسمیہ بن کے صلۃ الموصول بن گئے. ٹھیک ہے، اب یہ اسم جی موصول اور یہ صلۃ الموصول مل کے مبتدا کی خبر. زبیدہ سمجھ آئیے؟ اتنا تو کوئی نہیں بولتا، اتنی ٹیچر تو کوئی بھی نہیں بولتی. ہاں جی آئیے، آپ بہت اچھا ایکسپلین کرتی، اسی لیے میں آپ کے ساتھ جڑی ہوئی ہوں جڑی انشاءاللہ. رہیں، بس ماشاء جڑی رہیں، کیونکہ ابھی ہم ان کو مدینہ بک میں بھی کریں گے، پھر میں قرآن پہ بھی کروا رہی ہوں، تفسیر میں بھی، تو پھر ہر جی چیز وہاں پہ کلیئر ہو جاتی ہے بار بار دہرانے سے. جی آبدہ جیسا بندہ دیکھو، اس کا صرف وہ جڑی ہوئی ہے اور کچھ بھی نہیں کرتی. یہ نہیں کہ کوئی وہ ہم ہوم ورک کرتی ہے یا کچھ کرتی ہے، کچھ بھی نہیں ہے. یہ جو نوشین ہے افشین ہے، یہ تو ہوم ورک بھی کرتی ہیں، یہ تو میرے لیکچر کو بار بار سنتی ہے، نوٹس بھی بناتی ہیں، تو ان کو زیادہ اچھا سمجھ میں آتا ہے. ایسا ہی ہے نا افشین؟ آپشن نہیں ہے استاذہ، وہ اچھا، وہ نکل گئی. گئی وہ لڑکی جو معلمہ کے سامنے ہے ذہین ہے. وہ لڑکی البنت البنتو البنت جو معلمہ کے سامنے ہے، اس کے بارے التي. میں خبر دی جا رہی ہے کہ وہ ذہین ہے. ٹھیک ہے نا، تو البنتو جی. ہو گیا، آگے کیا ہوگا؟ التي التی، امام المعلمة. التی امام سامنے، ہاں. امام المعلمتی، امام المعلمتی زكية. زکیتن. اب دیکھیں زکیتن خالی آپ اس کو ملائیں گے نا تو جملہ کمپلیٹ نہیں ہوگا، آگے زکیتن بھی آیا ہے. جی جی. زکیتن کیوں آیا ہے؟ اس کا مبتدا مؤخر بن رہا ہے. یہ جو آپ لائے ہیں نا، ہوں. امام المعلمتی، معلمہ کے سامنے ہے. اگر آپ یہ کر دیں گے نا، خالی اتنا بنا دیں گے نا صلہ، تو وہ لڑکی جو ٹیچر کے سامنے ہے، یہ تو جملہ کمپلیٹ ہی نہیں ہوا. نہیں ہوا. نہیں ہوا زكية نا، اس کے تو صرف. زکیتن کیا ہے؟ پھر یہ مبتدا مؤخر لائے آپ. جی ٹھیک ہے، تو یہ پورا جی جملہ بن کے پھر آپ کا جملہ اسمیہ بن کے تو یہ اللہ تی کا صلہ بنا ہے. اور یہ اللہ تی اسم موصول اور پورا صلہ مل کے تو البنتو کو مبتدا بنایا نا، جی تو اس کی خبر بن جائے گا. جو آپ نے اس کو بنایا نا وہی آگے والا بنے گا. جی. ٹھیک ہے، تو اس کو ایک اور طریقے سے بھی کر سکتے ہیں. چلیں اگلے جملے کو کرتے ہیں، وہ میں ایک اور طریقے سے کر کے بتاتی ہوں. وہ لوگ جو وہ مسجد لوگ میں ہیں نیک ہیں. نیک ہیں. تو الذین. نہیں، اللہ زینہ کہاں سے ہو گیا؟ وہ لوگ بہت وہ سارے ہیں نا. الرجالو، وہ لوگ ہو گیا نا. اللہ زی شروع میں تھوڑی آئے گا، اللہ زینہ تو بیچ میں آئے گا نا. جی صحیح صحیح استاذہ صحیح. الرجالو وہ لوگ جو، اب لگائیں اللہ زینہ. ہاں ٹھیک ہے، ہاں الرجال. اللہ زینہ فی المسجدی، صالحون. فی المسجدی صالحون. ٹھیک ہے، تو اب یہ کیا ہو گیا؟ صالحون مبتدا مؤخر ہو گیا، یہ خبر مقدم ہو گئی، اور یہ اسم موصول ہو گیا. یہ پورا اسم موصول اور صلہ مل کے رجالوں کی کیا بن جائے گی؟ اس کو مبتدا بنایا تو وہ خبر بن جائے گی.
ठीक है, ये वाला तरीका तो हमने ऊपर भी किया है ना। अब इसको मैं एक और तरीके से बताती हूँ आपको, ठीक है। इसको बनाएं जी। मुब्तदा, इसको अकेला मुब्तदा ना बनाएं, अकेला मुब्तदा ना बनाएं, इसको बनाएं मौसूफ। इसकी सिफ्त बयान की जा रही है ना आगे, अल्लाज़ीना फिल मस्जिद दी। वालेकुम। और इसको बनाएं आप, इसको भी इसके साथ ही शामिल कर देना, अर्रिजालु अल्लाज़ीना फिल मस्जिद दी। तो ये आपका क्या है, मौसूफ है और ये सिफत है। अल्लाज़ीना फिल मस्जिद दी क्या है, ये सिफत है, ये सिफत है। और इसको बना लें इसकी सिफत। तो मौसूफ और सिफत बन के क्या बन गया, मुरक्कबे तौसीफी बन गया। जी। जी। आपका ये आखिरी आखिरी पेज है, फिर फेल शुरू होने वाला है। लेकिन फेल भी हमने पढ़ा हुआ है, कल मैंने आपको मजूल पढ़ाया था। मुरक्कबे तौसीफी बन के अभी क्या बन गया है, मुब्तदा। मुब्तदा बन गया है। मुब्तदा बन गया है, ये पूरा मुब्तदा बन गया है अभी। ये दो तरीके होते हैं ना इसका करने के। आप इसको मौसूफ बनाएं, इसको सिफत बना लें, सिले को सिफत बना लें। वो अच्छा। आदमी जो कि मस्जिद में है, तो ये मौसूफ बन गया और ये सिफत बन गई। आदमियों की सिफत बताई जा रही है ना जो मस्जिद में है। अब आगे उनकी खबर आ रही है, तो ये आपका पूरा मौसूफ से मुरक्कब तौसीफी ये मुब्तदा बन गया पूरा। और ये वाली सालिहूना खबर बन गई। तो मुब्तदा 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 प्लस खबर क्या हो गया, जुमला इस्मिया बना। अगर ये वाला मुश्किल लग रहा है तो फिर इसको रहने दें, ठीक है ना, उसी पे रहें। लेकिन इसकी तरकीब इस तरीके से भी की जा सकती है कि आप इसको खबर बना लें और इस पूरे को मुब्तदा बना लें। अब इसमें क्या है, ये मौसूफ है और ये इस मौसूल और सिला मिलकर उसकी सिफत बन रहे हैं, आदमियों की सिफत बन रहे हैं। कौन से आदमी, वो आदमी जो मस्जिद में है, वो आदमी जो मस्जिद में है। तो ये पूरा मुब्तदा बन गया और सालिहुन्ना खबर बन गया। अब इस मौसूल असिला को आपने सिफत बनाया है रिजालू की। इसमें भी ऐसे ही था, इसमें भी ऐसे ही था। तो आप उस तरीके से भी कर सकते हैं और इस तरीके, ज्यादा तरीका ज्यादा ये वाला सही है। वो भी कर सकते हैं, पूरा जुमला भी बना सकते हैं, जुमला इसमिया बना के उसको खबर बना लें, और ये वाला भी कर सकते हैं। अब इसमें देखें, वो लड़का जो मस्जिद में है, तो ये उसकी सिफ्त हो गया ना, मस्जिद में है। जो के लिए अल्लाह जी लगा लेंगे, वो लड़का अल वलदु अल्लाजी फिल मस्जिदी भी। तो यहां तक आप पूरा क्या बना लें, यह बना लें मुब्तदा, और जईद का भाई खबर बना लें, इब्नु जईदिन खबर बना लें, जैद का भाई है। खबर वही होती है ना जो हा के पास आ रही होती है, वही खबर होती है। जहीन है, जहीन को खबर बनाएंगे जकियातुन। वो लड़की जो मुअल्लिमा के सामने है, लड़की की सिफ्त क्या बन बताई जा रही है, जो मुअल्लिमा के सामने है वो सिफत है। ये मौसूफ है, मौसूफ सिफत मिल के मुब्तदा बन गए दोनों, और ये खबर बन गई। यहां तक ये पूरा मुब्तदा बन गया और ये खबर बन गई। फिर ये वाला मैंने कराया, वो लोग जो मस्जिद में हैं, अर्रिजालु अल्लाजीना फिल मस्जिदी। तो इसको मौसूफ बना लें, इसको उनकी सिफत, कौन से लोग जो मस्जिद में है, ये सिफत हो गई। सिफत बना ली, दोनों को मिलाया, मुरकब तौसीफी बना के मुब्तदा बना दिया और इसको खबर बना दी। अब अगला करते हैं, तब तक समझ आ जाएगी। वो किताब जो मेज पर है जैद की है, जैद की है ये खबर है जुमले में, ये खबर है। और यहां तक क्या है, ये पूरा क्या है, मौसूफ सिफत मिलके मुब्तदा है, ये मुब्तदा है। वो किताब जो मेज पर है, अल किताबु अल्लजी अलल अल्लज़ी मक्तबी। अलल मक्तबी। ये पूरा मुब्तदा बन गया, मौसूफ सिर्फ बन के, और ये खबर बन गई। जैद की है, ली जईदिन खबर बन गई। अब ये वाली करते हैं, वो औरतें जो हाँ जी। घर में हैं मोमिनात हैं। उस- यहाँ पे लाइन उस्ताजा ये लगाएं, वो यहाँ पे लाइन उस, लगाएं और ये खबर बनाएं, मोमिनात अच्छा हैं, ये खबर बनाएं, और इस पूरे को मुब्तदा बनाएं। ठीक है, पूरे को मुब्तदा बनाएंगी तो वो वो औरतें औरतें अन्निसाउ। अब यहाँ पे क्या लगाएंगी, अल्लाती। अल्लाती, वेरी गुड। अल्लाती लगाएं या अल्लाई लगाएं, ठीक अच्छा। है, क्योंकि औरतें हैं और जमा है ना। तो अल्लाई भी लगा सकते हैं ना, दो थे ना वहां पे, जी। दो थे। दो थे, हाँ जी। औरतों के लिए दो जो इसम मौसूल यूज हो रहे हैं, ठीक है। तो अल्लाई लगाएं या अल्लाह, दोनों कुरान में आते हैं।
تو وہ عورتیں جو گھر میں ہیں، اب عورتوں کی صفت بتائی جا رہی ہے جو گھر میں ہیں، تو اللہ فی تی فل بیتی، البیت اللہ مومنات، تی، اللہ تی اسم موصول اور فل بیتی دونوں مل کے کیا بن گئے؟ وہ آپ کی صفت بن گئے، اور یہ موصوف بن گیا، موصوف صفت مل کے مرکب توصیفی بن کے مبتدا بن گیا، یہ پورا مبتدا ہے، مرکب توصیفی بن کے مبتدا بن گئے، کیونکہ عورتوں کی صفت بتائی جا رہی ہے نا، کون سی عورتیں، تو یہ والی ترکیب جو ہے یہ زیادہ صحیح ہے، ٹھیک ہے، اور پھر اس کو خبر بنا لیں، مومنات ہیں تو کیا مومنات ہیں، ان کو کیسے خبر بنائیں گے؟ مومنہ، ہاں، مومناتن، استاذہ خبر، میرا خبر ہاں مرفوع ہوتی ہے، نکرہ ہوتی ہے، ہاں بولیں۔ استاذہ، یہ مرکب توصیفی نا، یہ چاروں حالتوں میں اپنے موصوف کو فالو کرتی ہے نا صفت؟ ہوں۔ تو پھر یہ کس طرح سے ہوا استاذہ؟ اسم موصول آپ کا معرفہ نہیں ہے؟ جی جی، ہے نا، ہاں ہے نا معرفہ، تو پھر اور ہاں آپ کو مارکا کیا ہے، چاہیے؟ آپ کو اور کیا چاہیے؟ اللہ جی کو صفت بنا رہے ہیں نا، جی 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 اسم جی جی، موصول تو معرفہ ہی ہوتا ہے نا، میں نے ابھی معرفہ کی اقسام پڑھائی تھی نا آپ کو، ہوں، تو اسم موصول معرفہ ہوتا ہے، تو یہ اگر یہ معرفہ ہے تو یہ خبر بن رہی ہے نا، تو یہ جی معرفہ جی ہی بن رہی ہے نا، جی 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 یہ اکیلے استاذہ خبر جی، نہیں بن سکتی نا، اس کے ساتھ اس کو سلے کو جوڑنا پڑتا ہے، تو جب ہوں، جوڑا تو وہ پورا معرفہ ہی ہے نا، جی جی، معرفہ ہی نہیں ہے نا کہ استاذہ، یہ اعراب میں بھی مجھے ذرا سا کنفیوژن لگا، آپ پلیز ذرا مجھے واضح کر دیں۔ کس چیز، النساء ہاں اللاتی، ہاں اب نساء وہ ہے نا، اس تو پر دمہ آیا ہے، ہاں لات جی، ہاں دمہ آیا نا، اللاتی، تو ایک دمہ ہو یا دو دمے ہو، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اعراب میں وہ فالو کرتے ہیں نا ہاں تو اللہ زی کیا ہے؟ معرفہ ہے نا، معرفہ ہونا چاہیے بس، خبر صفت جو ہوتی ہے، اور اللہ ہی لگایا ہم نے، کوئی واحد تھوڑی لگایا ہے، جی جی، ہم نے تو جمع ہی لگایا ہے نا، تو اسم موصول معرفہ ہوتا ہے، عورتیں معرفہ ہے، تو وہ جو آپ کا اسم موصول آ رہا ہے وہ بھی تو معرفہ ہی آ رہا ہے نا، ہے نا، ٹھیک ہے استاذ، یہ معرفہ ہے نا، یہ بھی معرفہ ہے، دونوں جی جی معرفہ ہیں، یہ بھی جمع ہے، چاروں حالتوں میں دیکھ لیں برابر ہیں، جی جی، اللہ زینا تو اللہ زینا ہی رہے گا نا، آپ اس نے کے اوپر کوئی منصوب تھوڑی ہے اللہ زینا، جی نہیں استاذہ، آپ نے اس کو بھی ملا لیا نا، اس میں فل بیتی بھی ملا لیا نا، تو ہوں، وہ بھی تو کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اسم موصول تو اکیلا استعمال نہیں ہوتا نا، اس کے ساتھ صلہ ملتا ہے نا، جی، ہے، تو اس کو آپ دو ہاں طریقے ہاں، سے کر سکتے ہیں نا، اللہ زینا کو مبتدا بنا لیں، اس کو خبر بنا لیں، جملہ اسمیہ بن جائے گا، جی ٹھیک ہے، جی، یا تو یہ کر لیں، ٹھیک ہے، ہیں، ہاں ہاں، یا پھر یہ جی کر لیں استاذ، کہ آپ اس کو اللہ زینا اسم موصول بنا لیں، اور یہ آپ کا یہ پورا صفت بنے گا نا، کہ اکیلے اللہ زینا تو کچھ نہیں بننا، جو صفت جی بن رہی جی ہے نا رجالوں کی، وہ پوری بن رہی ہے، جی استاذ، تو جملہ بن کے صفت بن رہی ہے نا، جی تو دیکھیں آپ کو اس کی صفت چاہیے نا، اللہ زینا ہے نا، تو ہاں وہ تو ہاں، چاروں حالتوں میں برابر ہے، جی یہ تو صلہ ہے نا، صفت تو جی یہ ہے، صلہ یہ ہے، تو صلے کا تو جی ضروری نہیں ہے اس کے مطابق ہونا، جی، اچھا اچھا، یہی مجھے بادر کر رہا تھا استاذہ، ہاں یہی چیز بودر کری، یہی سمجھا رہی ہوں کہ آپ کی جی، صفت صرف اللہ زینا ہے، اگر آپ دیکھیں گے نا، میں ابھی آپ کو انشاءاللہ کراؤں گی ایک ایسی کتاب کے اوپر جو کہ آپ کو بتائے گی کہ یہ صفت بن رہی ہے اللہ زینا یا اللہ زی، تو وہ پھر ہوں، اس کے مطابق تو لائی جاتی ہے، جی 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 البنتو تھی تو اللہ تی لائے، النساء ہے تو جی اللہ تی لائے، تو وہ صفت بن رہی ہے نا، تو صفت کے مطابق ہے، جی استاذہ، جی ٹھیک ہے، پھر وہ آپ جی کیا جی کریں گے، اس کے ساتھ اللہ زی اکیلا تو کبھی بھی یوز نہیں ہوتا، اس کے ساتھ اس کا صلہ بھی ملائیں گے، تو دونوں کو جی ملا کے صفت بنائیں گے نا، اکیلے تو نہیں بنا سکتے، کیونکہ اس جی کا تو کوئی استاذہ، میننگ ہی نہیں ہے، اس کا تو کوئی میننگ ہی نہیں ہے، اس کا میننگ تو دیٹ اور دوز ہے، تو دیٹ اور جی دوز جی، کیا ہوتا ہے؟ اشارہ ہوتا ہے، ہوں، ٹھیک ہے، تو وہ تو نہیں خب آپ کا بن سکتا نا صفت اکیلے، جی تو استاذ، اس کے ساتھ ملائیں، تو آپ نے اس کو دیکھنا ہے، صفت اصل صفت یہی بن رہی ہے، جی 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 دیکھیں میں جی آپ کو بتاتی ہوں، اس کی مثال دیتی ہوں، جیسے آپ کہتے ہیں الکتابو علی المکتبی، نہیں اس کی مثال الکتابو، الکتاب الذی، نہیں نہیں یہ والی نہیں، یہ والی مثال نہیں دینی، اب اس کی خبر بنانی جی ہے نا، اس کی خبر جی بنانی ہے، الکتابوں جی کی خبر بنانی ہے،
تو آپ جی اس کو بنائیں خبر جدید، ٹھیک ہے نا، الجد الکتاب جدید. الجدید. وہ کتاب ترجمہ کرنا ہوگا تب تو اللہ زی لائیں گے، ٹھیک ہے. لیکن اگر ہم نے کتاب کے بارے میں صرف بتانا ہے تو پھر اسم موصول نہیں لائیں گے، پھر ہم جی خبر جی ڈائریکٹ لائیں گے. تو ہم کہیں الکتاب گے الکتاب جدید. جدیدم تو الجدید. کہیں گے، جدیدم تو کہیں گے، لیکن میں چاہ رہی تھی کہ میں اس کے ساتھ نا جدید، میں اس طرح نہ بناؤں خبر، میں مرکب اضافی کی شکل میں بناؤں، ٹھیک ہے نا. تو الکتاب مرکب اضافی بنائیں، کوئی مرکب اضافی بنا سکتے ہیں. نہیں بنا آ, سکتے، اضافی نہیں الکتاب بن سکتا، لگا ہوا ہے علی اس کو الکتاب. یہ الکتاب تو علی نہیں، وہ بن جائے گا، میں مرکب اضافی بنانا چاہ رہی ہوں. کتاب زیدن ہو سکتا ہے. کتاب آ, زیدن. ہاں زیدن کتاب زیدن ہوگا، زیدن. زیدن ہوگا، لیکن کتاب زید. ہاں کتاب زیدن نہیں، مفید. ہاں وہ الگ بنا لیں گے. اچھا، جی میں یہ بتانا چاہ رہی تھی کہ جو ہوتا ہے نا آگے، اگر جی مرکب اضافی آ رہا ہے تو ہاں کتابو زیدن. زید الولدی لگائیں کتاب یہاں کو پہ، ابن زیدن، ابن زیدن کر دیں. الکتاب ابن زیدن، ٹھیک ہے نا، ابن زیدن کر دیں. اب یہ کیا ہو گیا، ابن ہو گیا نا، زیدن ہو گیا. جی تو مجھے جی بتائیں کہ یہ ابن زیدن کیا بن رہا ہے، اس کا مرکب اضافی بن کے کیا بن رہا ہے، اس کی خبر بن رہا ہے نا، جی ٹھیک جی ہے. تو اصل خبر یہ ہے، جی خبر جو جی ہوتی ہے نا وہ ہوتی ہے مرفوع اور نکرہ. زیدن تو جی مجرور ہے، وہ تو خبر نہیں ہے. نہیں ہے. تو آپ کا جو ہے نا سوال. واسطہ تو جی اس سے ہے نا جو اس جی کتاب جی کے بعد آ رہا ہے. جی تو جی وہ جی تو وہ تو ہے، وہ تو مرفوع بھی آ رہا ہے اور نکرہ بھی آ رہا ہے. جی استاذ. یا اگر معرفہ بھی آ رہا ہے کیونکہ نہیں مضاف استاذ، الی میرا کنفیوژن دور ہو گیا. دور الحمد ہو للہ. گیا نا آپ کا، ہو گیا، جی لیکن میرا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کا واسطہ جو ہے نا وہ اس کے بعد والے سے ہونا چاہیے بس. آگے کیا جی آ رہا ہے وہ مجرور آ رہا ہے، جو بھی آ رہا ہے اس کو چھوڑ دیں. آپ نے یہ جی موصوف بنایا، یہ صفت بنایا، یہ آپ نے کیا بنا دیا، فی المسجدی، اس کو کیا بنا دیا، جار مجرور بنا دیا. جی ٹھیک جی ہے نا، یہ والی صفت آپ کی صفت یہ ہے تو وہ چاروں حالتوں میں اس کے برابر ہے. برابر ہے. جی جی صحیح ہے جی نا، جی تو یہ ہو جی گیا. استاذ. تو اس کو جزاک ہونا اللہ. چاہیے. تو جی ہوتا ہے کنفیوژن، ہوتا ہے کہ یہ رجالو ہے وہ اللہ زینہ ہے، لیکن اللہ زینہ دیکھیں تو مبنی ہے نا، تو وہ مرفوع بھی ہو سکتا ہے، منصوب بھی ہو سکتا ہے، مجزوم بھی ہو سکتا ہے، تینوں حالتوں میں. تو اب یہ ہو گیا. اب آپ کا آگے جملہ فعلیہ ہے، اور جملہ فعلیہ جو ہے میں نے ریوائز کرواؤں گی انشاءاللہ اس کلاس میں سیٹرڈے میں، اگر لوگ آئیں گے تو. اب مجھے تھوڑا سا فیڈ بیک دیں کہ آج کے لوگ، سدرا صدیقی اور ایک اور سدرا بھی تھی نا، تو وہ آپ لوگوں جی کو ٹیچر. سمجھ آئی ہے یہ والا جو میں نے پڑھایا ہے اسم موصول. سدرا ٹیچر صاحب، آیا ہے کچھ. ہاں کیونکہ آپ نے پہلی بار پڑھا ہے نا، جی ٹیچر. پہلی بار ایسا ہی ہوتا ہے. جب سر کا سنیں گے نا تو بھی ایسا ہی ہوگا. آپ اب میرا سن لیا نا، اس ریکارڈنگ کو ایک دفعہ دوبارہ سنیے گا، میرا مشورہ یہی ہے. پھر جب آپ کا یہ لیسن آئے گا نا، ٹیسٹ آئے گا نا، تو سر کو سنیے گا، ہیں، تو تیسری بار ہو جی جائے گا. ٹیچر. پھر جب ٹیسٹ کریں گی تو چوتھی بار ہو جائے گا، تو پکا ہو جائے گا. پہلی بار تو مجھے بھی انشاءاللہ. سمجھ میں نہیں آیا تھا، مجھے بھی نہیں سر کے اوپر سے جائے فلائی کر جاتی ہیں چیزیں. دوسری دفعہ تھوڑا تھوڑا اندر گھستا ہے. ایسا ہی ہے نا شاہین، جی ٹیچر. زبیدہ، ایسا ہی ہے نا، بالکل ایسا جی ہی ہے. میری طرف شور ہے، میری طرف شور ہے، اس لیے کوئی میں نے بات نہیں، بند کوئی کیا. بات نہیں، کوئی بات نہیں. ایسا ہی ہے نا، پہلی دفعہ چیزیں فلائی کرتی ہیں، جی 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 استاذ بالکل. اوور ہیڈ ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے، اوپر سے پاس اوور ہو جاتی ہیں سر سے. دوسری بار تھوڑی سی اندر گھستی ہیں، تیسری بار پھر آؤ، چوتھی بار بالکل سمجھ میں آ جاتی. یہ آپ کی سمجھ پہ بھی ہوتا ہے. بعض دفعہ لوگوں کو پہلے ہی جن کا بیس مضبوط ہوتا ہے نا تھوڑا، ان کو پہلی دفعہ میں ہی سمجھ آ جاتی ہے. اب ان میں سے جن کا بیس تھوڑا مضبوط ہے ان کو جلدی سمجھ آ رہی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اس طریقے سے ہوتا ہے. فوزیہ کیا خیال ہے، آپ بتائیں. فوزیہ موجود ہے؟ فوزیہ بھی گھوم پھر رہی ہیں کہ یا نماز کے لیے چلی گئی. ٹھیک ہے نا، تو یہ ہو گیا. تو اس میں اگر آپ کہتے ہیں تو میں ٹیچر یہ تھوڑا سا اس کو، ٹیچر یہ اس کو تھوڑا سا دوبارہ ایک دفعہ بتا دیجیے، یہ جملے تھوڑے تھوڑے. یہ والی جملے جو ترجمہ کیا ہے
جی ٹیچر، یہ تھوڑا سا نا ان کو ایک دفعہ پھر، جیسے ٹیچر آپ نے بتایا نا الرجال الذین فی المسجد صالحون، ہاں ٹھیک تو ہے، میں ٹیچر اس میں دوبارہ، ہاں جی الرجالو ٹیچر، کیا بنے گا؟ مبتدا بنے گا نا. جی ٹیچر، پہلا اسم مبتدا، اور ہوتا آپ ہے نے جو کہا اس کو معرفہ ہم ہوتا موصوف ہے بھی اور بنا مرفوع بھی ہوتا ہے، وہ جو مبتدا بن جاتا ہے. اب لگانا جی ہے ٹیچر، آپ نے اس کے مطابق اس کا اسم موصول لانا ہے. اسم موصول جو ہوتا ہے نا وہ اس کی صفت ہی بنتا ہے، اس لیے تو اس جی کو اس کے ٹیچر، مطابق لایا جاتا ہے نا. اسم موصول اس کی صفت ہی بنتا ہے، اس لیے اس کے مطابق چاروں حالتوں میں لاتے ہیں. اب آپ نے اللہ زینہ لایا، اللہ زینہ کیوں لایا، اللہ زی کیوں نہیں لایا؟ کیونکہ یہ کیونکہ ٹیچر جمع ہے. الرجال جمع تھا، ہاں، اس اور لیے. اللہ جی ای کیوں نہیں لایا؟ کیونکہ یہ مذکر ہے تو آپ نے مذکر ہی لانا ہے. یہ جمع ہے تو آپ جی نے جمع ہی لانا ہے. یہ مرفوع ہے تو یہ بھی مرفوع ہی ہے نا، اللہ زینہ مرفوع ہے نا، جی کہ نہیں ٹیچر، ہے؟ کیونکہ یہ مبنی ہے. مبنی ہے. جی ٹیچر، مبنی تو ہر مرفوع ہی ہوتے ہیں، منصوب کی جگہ پہ جی آئیں گے تو منصوب بن جائیں گے. اب یہ صفت بن رہا ہے جی تو ظاہر ہے مرفوع ہی ہوگا نا، یہ اس کا جی اعراب کو ٹیچر، فالو کرتا ہے نا، تو یہ مرفوع ہے. اب آپ باقی دیکھیں اور کیا ہے. مذکر ہے، جمع ہے، اور مذکر ہے، مرفوع جمع ہے، ہے، مرفوع ہے. ایک اور چیز کیا ہے؟ معرفہ ہے. معرفہ ہے. معرفہ تو کیسے ہے ٹیچر بتائیں؟ معرفہ کیسے ہے؟ کیونکہ معرفہ کی اقسام میں الذی، سے ہے، تو یہ اس کی جی صفت ٹیچر، بن گیا نا. جی شاہین ٹیچر، صفت بن گیا نا، چاروں حالتوں میں برابر ہو گیا. تو آپ کو اس کو جی صفت ٹیچر، بنانا ہے تو یہ اس کے مطابق ہے. اس کے آگے کیا آتا ہے وہ اس کو آپ چھوڑ دیں، کیونکہ اس جملے میں کچھ نہیں بننا، اس کا صلہ ہی بننا ہے. تو صلہ کیا ہے؟ صحیح وہ ٹیچر، چار چیزیں ہوتی ہیں. یا تو شب جملہ ہوتا ہے، الرجال الذین فی المسجد، یہی ہے نا، جو جی ٹیچر، مسجد میں ہیں. اب یہ صلہ بن گیا. صلہ تو کچھ بھی ہو سکتا ہے نا، ٹھیک ہے. اب جی یہ شب جملہ بن کے اس کا صلہ بن گیا. یہی بتا رہے ہیں نا کہ جو صلہ ہوتا ہے یا تو وہ جملہ ہوتا ہے یا پھر شب جملہ ہوتا ہے. تو یہ صلہ بن گیا. اب اسم موصول اور صلہ دونوں مل کے کیا بنیں گے؟ صفت بنیں گے. دونوں مل کے صفت بنیں گے. اکیلا اللہ زینہ کچھ نہیں بنتا، اس کو ملائیں گے تبھی یہ کمپلیٹ صفت بنے گا اس کی. ویسے تو صفت بن گیا تھا یہ، لیکن اس کا میننگ نہیں واضح ہو رہا نا. اگر ہم یہ صفت بنا دیں، اس کو جار مجرور کر دیں، متعلق بنا دیں، آگے خبر آ رہی ہے اس کا متعلق بنا دیں تو وہ غلط ہو جائے گا. اس کو اس کا صلہ ہی بنانا ہے. یہ دونوں مل کے ہی اس کی صفت بنے گی. اب یہ صفت اور یہ موصوف بھی تھا، مبتدا بھی تھا اور موصوف بھی تھا، اور یہ اس کی پلس صفت ہو گئی، پورا اسم موصول ہے. تو یہ ابھی مبتدا بن گیا. اب یہ مبتدا بنا ہے پورا یہاں سے یہاں تک، ٹھیک ہے نا. صحیح، جی ٹیچر، موصوف اور صفت مل کے مرکب توصیفی مبتدا بن سکتا ہے نا، جی ٹیچر، بن سکتا ہے. تو یہ پورا مبتدا بن گیا. ٹھیک ہے، پہلے ہم نے اس صحیح، کو مبتدا بنایا، اس کو صفت بنایا، پھر ہم نے دیکھا یہ آگے یہ بھی آ رہا ہے، پھر اس کو صلہ بنایا، دونوں کو ملا کے صفت بنایا، تو پھر یہ موصوف بن گیا. تو اب یہ دونوں مبتدا ہو گئے. اب آگے خبر کیا ہے؟ خبر کیا ہے؟ صالحون، ٹیچر صالحون. تو نیک ہے، ہاں، تو صالحون، صالحون میں معرفہ تو نہیں ہے نا، نکرہ ہے نا اور مرفوع ہے نا. جی ٹیچر، خبر کیا ہوتی ہے؟ نکرہ اور مرفوع ہوتی ہے، تو یہ خبر بن گئی. یہ دونوں صحیح موصوف ٹیچر، صرف ملکہ مبتدا مبتدا پس خبر از اکول ٹو جملہ اسمیہ. تو آخر میں تو یا تو آپ نے جملہ اسمیہ بنانا ہے یا جملہ فعلیہ بنانا ہے. ٹھیک ہے، یہ ضرور جی کرنا ہے. جب دا اینڈ ریزلٹ بنے گا تو وہ یا جملہ اسمیہ بنے گا یا جملہ فعلیہ بنے گا. باقی جو وہ ناقص واقص ہوتے ہیں نا، وہ تو پارٹ ہوتے ہیں جملے کا، جملے کا پارٹ ہوتے ہیں. جیسے جی جملہ ٹیچر، فعلیہ ہوتا ہے تو فاعل بھی اس کا پارٹ ہوتا ہے، پھر مفعول بھی ہوتا ہے، پھر متعلق بھی ہوتا ہے نا، تو وہ اس کے پارٹ ہوتے ہیں. تو جی زبیدہ ٹیچر، سمجھ آئی؟ میں نے دوبارہ سمجھایا ابھی. جی جی یہ پورا یہاں تک آپ کا کیا بن جائے گا؟ موصوف صفت بنے گا. موصوف جی کیا؟ الرجال ہے، ٹھیک ہے. اور اللہ زینہ فی المسجد یہ ان کی صفت بن رہی ہے. وہ لوگ، تبھی تو وہ لوگ ترجمہ کر رہے ہیں نا، وہ لوگ جو مسجد میں ہیں، یہ صفت ہو گئی اس کی. تو موصوف اور صفت مل کے یہ مبتدا بن گیا اور صالحون خبر بن گیا. ٹھیک ہے. جی جی تو یہ مبتدا خبر بن کے ایٹ دا اینڈ جملہ اسمیہ بن گیا. ان سب کو آپ نے ایسے ہی کرنا ہے، ان سب کو آپ نے ایسے ہی کرنا ہے ترجمہ، جیسے میں نے ابھی بتایا. یہ شروع میں جو ہے نا، یہاں تک یہ لائن لگانی ہے
یہاں لائن لگانی ہے، یہاں لائن لگانی ہے، کیونکہ یہ آگے والی خبر ہے نا، یہاں لائن لگانی ہے اور یہاں لائن لگانی ہے۔ اب آپ ترجمہ کریں، وہ لڑکا الولد الذی فی المسجد، اب یہ پورا کیا بن جائے گا؟ مبتدا بن جائے گا۔ یہاں لائن لگائی ہے نا، تو یہ لائن سے پہلے پہلے جو ہوتا ہے یہ مبتدا ہوتا ہے، یہ مبتدا بن گیا، اور زید کا بائی خبر بن گئی، مبتدا خبر بن کے جملہ اسمیہ بن گئی۔ اب جب ترجمہ کریں گے اس مبتدا کا تو وہ ہوگا الولد الذی فی المسجد، ٹھیک ہے؟ تو یہ پورا مبتدا ہے، جی اور اس میں لڑکا جو ہے وہ موصوف ہے، اور اس کے آگے الذی فی المسجد اس کی صفت بن رہا ہے، تو موصوف صفت مل کے تو مبتدا بنے ہے نا، جی ٹھیک ہے؟ اب یہ خبر بن گئی۔ تو یہ لائن جو میں نے لگائی، اس لائن کو لگائیں اور اس ایکسرسائز کو کریں، دوبارہ سے کریں، جی خود سے ٹیچر، لکھیں اور لکھ کے مجھے بھیجیں تو اچھی بات ہے، کیونکہ جب میں آپ کہتی ہوں نا ایز اے ہوم ورک لو تو پھر آپ کرتے بھی ہیں نا، ورنہ تو نہیں کرتے۔ ٹھیک ہے ٹیچر، اردو میں انشاءاللہ۔ پہلے اردو میں لکھیں یا نہ لکھیں، عربی میں ضرور لکھیں، جی ٹیچر، اردو میں بھی لکھ لیں گے تو اچھی بات ہے، اردو ذرا یاد رہے گی، اردو کو مت بھولیں، کیونکہ ہماری بہت ساری تفسیر کی کتابیں اور یہ وہ، ہم جب باہر کے ملکوں میں آتے ہیں تو ہمیں اردو لکھنا پہلے بھولتی ہے، پھر پڑھنا بھی آہستہ آہستہ بھول جاتی ہے، پھر آہستہ آہستہ بولنا بھی بھول جاتی ہے۔ یہ سکھ لوگ دیکھیں اپنی مادری زبان کو کیسے پکڑ کے رکھتے ہیں، اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں۔ ہم لوگ جو ہیں پنجابی تو بہت دور کی بات ہے، اردو بھی بھلا دیتے ہیں ان کی۔ تو کوشش کرنا چاہیے گھر میں جو باہر کے ملکوں میں رہتے ہیں بچے اردو بولیں، ورنہ اپنے ملکوں میں جا کے یہ بالکل اجنبی ہو جائیں گے، آپ سے ہی بات نہیں کر پائیں گے۔ جس ملک میں رہتے ہیں وہاں تو جرمنی بھی ضروری ہے نا سیکھنا، انگلش تو انگلش، جرمنی بھی ضروری ہے وہاں پہ، تو جرمن لینگویج۔ تو یہ کیا ہے ابھی، یہ پھر ہم نے فیلیا، اور یہ ماشاءاللہ آپ کو آتا ہے جملہ فیلیا میں، آپ ماہر ہیں، تو اسی میں نے مجہول پڑھایا تھا کل، جملہ فیلیا میں ہی آگے جا کے تو میں نے وہ پڑھایا تھا۔ لیکن انشاءاللہ یہ جو ابھی کلاس جا رہی ہے نا، ان کے ساتھ ساتھ اگر یہ لوگ آتے رہے اسی طرح لوگ تو میں ان کو پڑھا دوں۔ جی ٹیچر، انشاءاللہ۔ یہ سارا آپ نے پڑھنا ہے نا، تبھی آپ کو پھر آگے فیل کر آپ کا ایک جی گرینڈ ٹیچر، ٹیسٹ انشاءاللہ۔ آئے گا 1 to 27 لیکچر تک۔ ابھی کون سا لیکچر کر رہے ہیں؟ ٹیچر 25 کا ٹیسٹ آ گیا ہے۔ ہاں آ گیا ہے نا، 26 27 کے بعد آپ کا گرینڈ ٹیسٹ آئے گا۔ یہ ٹیسٹ میں ہی جی بناتی ہوں، میں ہی اپروو کرتی ہوں، صرف میں ٹائپ نہیں کرتی، ٹائپ کوئی اور کرتا ہے، اس کا اپروول بھی بعد میں، اس کی جو پروف ریڈنگ ہوتی ہے وہ بھی میں کرتی ہوں۔ تو یہ ٹیسٹ پھر آپ کے پاس جاتے ہیں۔ ہم نے بیچ 1 پڑھایا تھا تو اس وقت بنا لیے تھے نا، تو ابھی آپ کو وہی فارورڈ کر رہے ہیں۔ آپ کے جو ٹیچر ہیں ان کو پہلے یہ پڑھائے گئے تھے نا، تو اس جی وقت جی۔ ہم نے یہ بنائے تھے، تو ابھی تمہارے پاس بنے ہوئے پڑے ہوئے ہیں 1 to 27۔ استاذہ میرے پاس تو ابھی تک نمبر 17 ہی آیا ہے ٹیسٹ نا۔ ہاں آپ کو سارے ٹیسٹ کرواؤں گی، فکر میں ادھر ہی کرواؤں اچھا گی، ادھر ہی کرواؤں گی، سارے اوپن کروں گی، ایک ایک دن میں 2 2 3 3 ٹیسٹ کروا دوں گی۔ نہیں تو میرا وہ بیچ ختم، میرا بیچ ختم ہو گیا ہے۔ ہم کو 18 اور 19 آیا ہے، اور آپ نے اس کی کیز بھی نہیں بھیجے میں ابھی ابھی کیا تک۔ کہہ رہی ہوں، میں کہہ رہی ہوں میں آن لائن آپ کو کرواؤں گی، تاکہ اچھی طرح جو اچھا چیزیں آپ کو سمجھ نہیں آئی وہ سمجھا بھی سکوں، جی جی اچھا جی ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے پھر آپ کو میں ٹھیک کورس میں ڈال دوں گی، کورس میں ڈال دوں گی جب نیا بیچ شروع ہوگا۔ ابھی نیا بیچ یہ ہمارا جا رہا ہے نا 1 to 20، یہ بیسک جا رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہمارا ایک ایڈوانس بھی چل رہا ہے، جس میں ہم جی لیکچر نمبر آج 72 74 75 بھیجا ہے ہم نے، تو ان کا بھی رمضان سے پہلے پہلے کورس ایڈوانس بھی ختم ہو جائے گا، تو جس میں ہم آپ کی کلاس کی بہت سی لڑکیاں ہیں، یہ زبیدہ کے ساتھ جو لڑکیاں ہیں نا، اور طاہرہ اور وہ ساری ہیں، وہ ایڈوانس کورس میں میرے ساتھ، ان کے پیپرز میں چیک کرتی ہوں، کل ان کا ریزلٹ ڈالا ہے میں نے پورا، تو یہ چل رہے ہیں کورسز، تو انشاءاللہ جب یہ والا نیا بیچ آئے گا نا تو اس میں میں پھر آپ کو ڈال دوں گی، صحیح ہے؟ پھر آپ لوگ مزے سے سارے ٹیسٹ کرنا، لیکن اس سے پہلے کچھ آنا بھی تو چاہیے نا، ہے نا؟ تو پھر جب آپ ٹیسٹ کریں گے تو پھر اچھا نمبر لیں گے انشاءاللہ۔ جی تو وہ میں کوشش، ابھی 1 to 27 تک میں پورا ریوائز کرواؤں گی آپ کو، پھر آپ ٹیسٹ دیں گی، ایسے نہیں دیں گی۔ اچھا ٹھیک ہے یہ کون ہے سدرا وغیرہ؟ تو یہ جو میں پورا ٹیچر، یہ جو آپ ریوائز کب کروائیں گے ٹیچر یہ آپ؟
اب جیسے ہی آپ کا یہ ابھی آج اللہ زینہ ختم ہو گیا نا، میں ریوائز کروانا شروع کر دوں گی. جملہ فعلیہ ابھی نہیں پڑھاؤں گی. جملہ فعلیہ جی آپ کا ٹیچر گرینڈ ٹیسٹ ہو جائے گا، اس کے بعد شروع ہوگا. جی ٹیچر ٹھیک ہے؟ تو جی ٹیچر یہ صحیح ہے. تو ان کا میں ریویژن کروں گی کلاس میں، تاکہ ان کا بھی ریویژن ہو جائے سارا. ان کے جو پیپر انہوں نے اپنے پاس کیے ہوئے ہیں سب ان کے کریکشن کر لیں، وہ بھی کر لیں، اور آپ کا بھی ہو جائے. تو انشاءاللہ جی نیکسٹ سیٹرڈے سے میں کروانا شروع کر دوں گی. اور میں ایک دن میں 4-4 5-5 پیپر کرواؤں گی، کیونکہ چلو آپ نے ٹھیک. پڑھا ہوا ہے آلریڈی، جو ان کو کیا ہوا بھی ہے. ٹھیک ہے؟ تو آپ اپنے 2 پیپر کمپلیٹ کریں، پھر اس کے بعد پیچھے سے میں ریویژن کروا کے ختم کروا دوں. صحیح ہے. پھر آپ انشاءاللہ. کا لیکچر نمبر 28 سے وہ دوسرا پارٹ شروع ہو جائے گا نا. پارٹ 2 میں شروع ہو جائے گا. یہ پارٹ اول ہے، پھر پارٹ 2. ٹوٹل آپ کے کتنے لیکچر ہیں آپ کو پتہ ہے؟ 40 لیکچرز ہیں. کورس 1 میں آپ کے کتنے لیکچر ہیں؟ پارٹ 1 میں 40 لیکچر ہیں. تو 40 ابھی 27 ہوئے ہیں مڈ میں ابھی آپ. چلیں ٹھیک ہے. انشاءاللہ جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ. السلام ورحمۃ اللہ جزاک وبرکاتہ. ٹھیک ہے. جزاک. ابھی جب آپ کا یہ آئے گا نا 1-2 دن میں اس موصول کا آئے گا نا، تو پھر آپ کو پہلے سے آپ نے پڑھا ہوا ہوگا. سر کا لیکچر سنیں گی تو آپ کو سمجھ میں آئے گا. ٹھیک ہے؟ اور باتیں انشاءاللہ اچھی ٹیچر. سمجھ میں آئیں گی. تو جن کو سننا ہے وہ ان کو میں دے سکتی ہوں سر کا لیکچر، تاکہ آپ کو اور زیادہ اچھی چیزیں سمجھ میں آ جائیں جو میں نے پڑھائی ہیں، اور اچھی سمجھ میں آ جائیں. ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ پھر جی دیکھتے ہیں. ٹیچر. صحیح ہے. اوکے. ٹائم پہ ہے نا، آپ کے پاس ٹائم بھی ہونا چاہیے. اور ویسے بھی ایک ٹیچر سے پڑھیں شروع میں نا، جب پڑھیں تو ایک ہی ٹیچر سے پڑھیں، تاکہ آپ جب ماہر ہو جائیں کہ ہاں بھائی اب ہمیں آ گیا، پھر کسی ٹیچر کو بھی سن سکتے ہیں نا، اس کی بات آپ کو سمجھ آئے گی. شروع میں کیونکہ ہر ٹیچر کا پڑھانے کا طریقہ ڈیفرنٹ ہوتا ہے. ویسے سر احمد سہیل کا اور میرا بہت ملتا جلتا ہے، بہت ملتا جلتا ہے، کیونکہ ہم دونوں نے اکٹھے ہی پڑھانا شروع کیا تھا. 2007 میں انہوں نے شروع کیا تھا، 2005-7 میں نے شروع کیا تھا. میں بھی ٹیچر اسی وقت بنی، وہ بھی بنی ہے. ادھر وہ آپ کے کون ہے ایک اور امریکہ میں، نعمان علی خان، انہوں نے بھی 2007 میں شروع کیا تھا. ہم لوگ اکٹھے ہی ٹیچر بنے ہیں سارے. تو ہمارا طریقہ بھی ایک ہی ہے پڑھانے کا. وہ صرف انگلش میں تھوڑا بہت پڑھاتے ہیں اور ہم اردو میں پڑھاتے ہیں. طریقہ ایک ہی ہے، چاہے آپ ان کو سن لیں چاہے مجھے سن لیں. ٹھیک ہے. اوکے. جی ٹیچر جزاک اللہ خیر کثیرا. وہی ہے کہ پڑھنے والے بنے. ٹھیک ہے. اوکے. انشاءاللہ. فی امان.